السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وآلہ آل اللہ واللعنۃ الدائمۃ علی اعدائہم وعداء اللہ من یوم عداوتہم الى یوم لقاء اللہ. اما بعد، فقال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ المجید و فرقانہ الحمید، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، و اذا اردنا ان نہلک قریۃ امرنا مترفیہا ففسقوا فيها وحق عليها القول فدمرناها تدميرا. درود پڑھیے محمد و آل محمد. خداوند تبارک و تعالی آپ کے اعمال صالحہ اور ان ایام عزا میں آپ کی عزاداری و سوگواری و گریہ و ماتمداری اپنی بارگاہ میں بے احسن واج قبول فرمائے. بلند آواز سے درود پڑھیے محمد. موضوع گفتگو اس فرصت میں جو آپ مومنین کرام کی خدمت میں حضور کی صورت میں نصیب ہوئی ہے، امتوں کے عروج و زوال میں یا امت کے عروج و زوال میں مختلف طبقات کا کردار، وہ موضوع جو قرآن مجید کا اصلی موضوع ہے اور جسے قرآن نے اپنے اصلی معارف میں سے قرار دیا ہے، مختلف لہجوں میں مختلف انداز سے قرآن حکیم نے اپنے مخاطبین کو اس موضوع کی طرف متوجہ کیا ہے. امت کی تشریح کی ہے، امت کے عروج کا تذکرہ کیا ہے اور امت کے زوال کا ذکر کیا ہے. عروج و زوال کے اسباب بیان کیے ہیں اور عروج و زوال کا نظام اپنے مخاطبین کے لیے قرآن نے ذکر کیا ہے اور یہ بتایا ہے کہ کس طرح معاشرے، سماج اور امتیں وجود میں آتی ہیں، کس طرح پروان چڑھتی ہیں، کس طرح عظمت و رفعت و شرف و عزت و سربلندی تک پہنچتی ہیں اور کس طرح زوال پذیر ہوتی ہیں، کیوں زوال پذیر ہوتی ہیں، کس طرح رسوا، ذلیل، زبون، خار، محکوم اور غلام بن جاتی ہیں. قرآن کے اصلی موضوعات میں سے یہ ہے، چونکہ بعض مطالب قرآن مجید نے ذکر فرمائے ہیں اصلی موضوعات کی وضاحت کے لیے اور کچھ اصلی موضوعات ہیں قرآن کے، اور پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مامور فرمایا کہ آپ یہی اسلوب قرآن اور بیان قرآن امت کے سامنے تشریح کریں. اور بعد میں ائمہ اطہار علیہ السلام نے امت کو قرآن کے ان معارف سے آشنا کیا ہے. جب تک قرآن منشور رہا ہے امت اسلامی کا بالخصوص، اور قرآنی اصولوں پر معاشرہ اور امت تشکیل پائی ہے، انہوں نے عروج بھی دیکھا ہے، فضیلت بھی دیکھی ہے، شرف بھی دیکھا ہے، عظمت بھی حاصل کی ہے، اور جس دن امت نے قرآنی اصولوں سے
روگردانی کی ہے، دوری اختیار کی ہے، اور قرآن کے علاوہ دیگر امور کو اپنا منشور زندگی قرار دیا ہے، اس دن سے زوال پذیر ہوئی ہے اور تدریجاً زوال پذیر ہوتی جا رہی ہے۔ یہ نظام سمجھنا اشد ضروری ہے، آج کی بشریت کا بھی مسئلہ ہے، پورے جہان اسلام کا بنیادی مسئلہ ہے، اور خصوصاً اس وقت امت مسلمہ کا ایک حصہ بنام ملت پاکستان، اس کا بھی یہ بنیادی مسئلہ ہے، اور سب سے زیادہ خصوصیت کے ساتھ جس طبقے کو اس کی طرف توجہ چاہیے، اس موضوع کی طرف، وہ پیروان مکتب اہل بیت و پہلوان مکتب تشیع ہیں۔ عزیزان، اس وقت جس صورت حال سے درود پڑھیے محمد و آل محمد، اس وقت جس صورت حال سے دوچار ہیں ہم ہر سطح پر، مذہب و ملت کے حوالے سے، ملک کے لحاظ سے، عالمی سطح پر، ان سب کے بنیادی اسباب کہ جن عوامل نے آج ہمیں من حیث القوم، من حیث الامہ، یا ہمارے سماج اور ہمارے معاشرے کو آج اس سطح پہ پہنچایا ہے، کون سی چیزیں ہیں؟ چاہتے سب ہیں ہم ان سے نجات حاصل کریں، کوئی فرد ایسا نہیں ہے جس کی آرزو یہ نہ ہو کہ موجودہ صورتحال سے، موجودہ قسم و پرسی سے، موجودہ ذلت و زبونی اور خاری سے باہر آئیں، ہم بھی عزت و شرف کے ساتھ اور آزادی کے ساتھ، استقلال کے ساتھ اور آبرو مندانہ زندگی بسر کریں، ہماری بھی مادی، دنیاوی اور معنوی ضروریات ساری پوری ہوں، ہماری اولاد بھی مستقبل میں ایک اچھا مستقبل آنکھوں سے دیکھے، ہم بھی اس دنیا سے جب جائیں سرخرو ہو کر نہ شرمندگی کے ساتھ جائیں، یہ سب کی آرزو ہے۔ نجی محفلوں میں اسی بات پہ تذکرے ہوتے ہیں، اجتماعی محفلوں میں اسی بات کے تذکرے ہوتے ہیں، دینی محافل میں۔ اصلی کھٹکا اس وقت خصوصاً ملت پاکستان کا یہی ہے جہاں بیٹھتے ہیں، یا ملکی صورتحال، ملکی امن امہ کی صورتحال، ملکی معیشتی صورتحال، موجودہ ملکی بحران کی صورتحال، یا پھر اب مذہبی حیثیت سے و دینی جہت سے گفتگو کرتے ہیں آپس میں، زن و مرد، پیر و جوان، سب کے سب، اور ہونا بھی چاہیے، یہ موضوع ہمارے ذہنوں کا اصلی کھٹکا ہونا چاہیے، اصلی دغدغا ہونا چاہیے ہمارا۔ اگر اس موضوع پہ ہم نہیں سوچیں گے، گناہ ہے، اور اس موضوع کے حل کے لیے اگر کوشش نہیں کریں گے، گناہکار ہیں ہم، گناہ ہے یہ۔ ہمارا کام آسان ہے اگر چاہیں اس موضوع کو سمجھنا اور حل کرنا، جس حیثیت پر بھی ہیں، جس حیث سے بھی آپ سوچیں، جس زاویے سے بھی نگاہ کریں، حل شدہ مطلب ہمیں دیا گیا ہے، لیکن ہم رائے حل کی طرف کم تر جاتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ آشنائی نہیں ہے رائے حل سے، ہم قرآن مجید کو اپنی مشکلات کا رائے حل نہیں سمجھتے، قرآن مجید کو فقط ہم ایک مقدس کتاب سمجھتے ہیں جسے ثواب کی خاطر پڑھا جائے، پڑھنے والے کو بھی ثواب ہوتا ہے، اور خصوصاً میتوں پہ پڑھتے ہیں، مردوں پہ پڑھتے ہیں اس نیت کے ساتھ کہ مردے کو بھی ثواب ہوتا ہے، یا پھر اگر قرآن کی مدد سے مشکل حل ہی کرنا چاہیں تو زیادہ سے زیادہ استخارہ نکال لیتے ہیں قرآن مجید سے، درحالی کہ قرآن منشور ہے،
نہ ثواب کی کتاب ہے نہ استخارے کی کتاب ہے، آپ بھی نہیں تلاش کر سکیں گے، اور کوئی اور بھی بہت بڑا دانشور بھی دنیا کا قرآن کے اندر کوئی ایسی آیت نہیں ڈھونڈ سکتا جس سے دور سے بھی یہ مفہوم یا معنی ملتے ہوں کہ ہم نے قرآن کو ثواب حاصل کرنے کے لیے نازل کیا ہے یا ہم نے قرآن کو استخارے نکالنے کے لیے نازل کیا ہے۔ قرآن صاف طور پر بول کے یہ کہہ رہا ہے کہ میں ہدایت بن کر آیا ہوں، کبھی فرمایا کہ میں بشر کی ہدایت بن کر آیا ہوں، اور کبھی فرمایا میں متقین کی ہدایت بن کر آیا ہوں۔ مختلف لہجوں کے اندر قرآن نے اپنے آپ کو کتاب ہدایت کے طور پر پیش کیا ہے، متعارف کروایا ہے، اور انبیاء ہادیان ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ وہ عنوان ہادی امت مبعوث ہوئے ہیں، اور جانشینان رسول اکرم ائمہ اطہار علیہ السلام سب وہ عنوان ہادیان امت منسوب ہوئے ہیں خداوند تبارک و تعالیٰ کی جانب سے، اور ہمارا سروکار ہدایت کی کتاب سے ہدایت ہی کے طور پر ہونا چاہیے، اور ہادیوں کے ساتھ ہمارا رابطہ ہادی جیسا ہی ہونا چاہیے جیسا ہادی کے ساتھ رابطہ رکھا جاتا ہے۔ قرآن کے اندر تمام رائے حل ہماری مشکلات کا موجود ہے، اس سے پہلے کہ ہماری مشکلیں پیدا ہوں قرآن میں خدا نے مشکل شناسی بھی کی ہے اور اس مشکل کا رائے حل بھی بتایا ہے، اور ہمیں دعوت دی ہے کہ آپ رجوع کرو قرآن کی طرف۔ قرآن ہر چیز کی وضاحت کا نام ہے، تبیان لکل شیء، آپ کی ہر ضرورت قرآن میں ہے، آپ کی ہر مشکل کا رائے حل قرآن کے اندر موجود ہے، لیکن ہمیں قرآن کے متعلق اور اہل بیت کے متعلق اور پورے دین کے متعلق اپنا زاویہ نگاہ بدلنے کی ضرورت ہے۔ دیکھتے تو ہیں قرآن کو، جاتے تو ہیں اس کی طرف، اور اہل بیت کی طرف جاتے ہیں، یہی ایام عزا اس بات کی علامت ہے، لاکھوں و کروڑوں کی تعداد میں سوگواری میں شرکت کرنا بغیر کسی کے بلائے، بغیر دعوت کا کارڈ ملے، بغیر کسی کی میزبانی یا مہمانی کے اہتمام کے، فقط ایک پرچم نصب ہوتا ہے، ایک اعلان ہوتا ہے، سوگواری برپا ہے، دور و نزدیک سے سب کے سب اس میں جوک در جوک و فوج فوج اس میں شرکت کرتے ہیں۔ یہ دلیل ہے اس بات پر کہ رجوع ہے، لیکن زاویہ، جس زاویے سے رجوع ہے وہ زاویہ خود ہمارے لیے مشکل کھڑی کر رہا ہے، ہماری محرومیت کا باعث ہے قرآن کی جانب بھی اور اہل بیت علیہ السلام کی جانب بھی۔ بعض اوقات انسان اسی حقیقت کو دیکھ رہا ہے لیکن ایسے زاویے سے دیکھ رہا ہے کہ اس کو پوری نظر نہیں آ رہی۔ ابھی مختلف زاویوں میں بیٹھے ہوئے مومنین نگاہ کر رہے ہیں ممبر کی طرف، کوئی دائیں جانب سے ممبر کو دیکھ رہے ہیں، کوئی بائیں جانب سے ممبر کو دیکھ رہے ہیں، کوئی سامنے سے ممبر کو دیکھ رہے ہیں، سب کو ممبر یکساں نظر نہیں آ رہا، کسی کو ایک حصہ نظر آ رہا ہے، دوسرا حصہ اسے اوجل ہے، کسی کو دوسرا حصہ نظر آ رہا ہے، وہ پہلا حصہ اس کی نگاہوں سے اوجل ہے، کسی کو اس طرح سے ممبر نظر نہیں آ رہا جس طرح دیکھنا چاہیے۔ وہ ممبر کو دیکھنے کے لیے کیا کریں، ایسے زاویے سے نگاہ کریں تاکہ پورا ممبر یکجا ہمیں نظر آ جائے۔ یہ مثال علماء بھی دیتے ہیں اور مولانا نے مثنوی میں بھی، مولانا روم نے نقل کی ہے کہ ہاتھی اندھیرے کمرے میں، تاریک کمرے میں کھڑا کیا گیا، اور پھر اس کے بعد لوگوں کو باری باری کہا گیا کہ آپ جاؤ جا کر دیکھو کمرے میں کیا ہے، لیکن لائٹ نہیں ہے کمرے کے اندر، صرف ہاتھ لگا کے مس کر کے دیکھنا ہے کمرے میں کیا موجود ہے۔ کمرے اندھیرے سے ویسے بھی ڈرتے ہیں لوگ، اور جلدی بھی ہوتی ہے، وقت بھی نہیں ہوتا، ہر آدمی آیا، ایک فرضی مثال انہوں نے تمثیل پیش کی ہے، پہلا شخص آیا، اس نے آ کر جس زاویے سے آیا وہیں آگے ہاتھ بڑھایا، اس کا ہاتھ ہاتھی کے دم پہ لگا، تو واپس جا کے انہوں نے پوچھا، باہر نکلا کیا تھا کمرے میں، کہنے لگا جھاڑو تھا، چونکہ دم تھا اس کی دم پہ اوپر ہاتھ لگا، اس کی نگاہ میں کمرے میں دم پڑا ہوا ہے۔ دوسرا آیا، اس نے آ کر ہاتھی کے پاؤں پہ ہاتھ لگایا، ٹانگوں پہ واپس چلا گیا، کیا تھا کمرے میں، اس سے پوچھا گیا کیا تھا، اس نے کہا ستون تھا، کمرے کے اندر ایک ستون ہے۔ تیسرا آیا، اس نے ہاتھ پشت پہ لگایا، اسے پوچھا کیا ہے کمرے میں، اس نے کہا تخت بچھا ہوا تھا کمرے کے اندر۔ چوتھا آیا، اس کا ہاتھ سونڈ پہ لگا، اسے پوچھا کیا ہے کمرے میں، اس نے کہا پائپ لٹکا ہوا تھا وہاں پر۔
چوتھا آیا اس کا ہاتھ کان پہ لگا، پانچواں اس سے پوچھا کمرے میں کیا تھا، اس نے کہا پنکھا، کمرے کے اندر پنکھا پڑا ہوا تھا۔ یہ ساری چیزیں جن پر ان کا ہاتھ لگا ہے یہ سب تھیں، لیکن انہیں یہ اندازہ نہیں ہوا کہ یہ شے ہے کیا، مکمل اس کا حلیہ کیا ہے، یہ کس نوع کی چیز ہے، کس دنیا کی چیز ہے، کس حقیقت سے اس کا تعلق ہے۔ ایک پہلو جلدی میں آئے، دیکھا، ہاتھ لگایا اور واپس چلے گئے، فوراً فیصلہ بھی کر لیا کہ جو میں نے دیکھا ہے وہی مکمل چیز ہے، یعنی یہ دم مکمل موجود ہے، یہ پاؤں مکمل موجود ہے، اور یہ پشت یا پیٹھ مکمل موجود ہے، یہ کان اور سونڈ مکمل موجود ہے۔ اگر تھوڑا سا حوصلہ کرتے یا لائٹ آن کر لیتے اور نگاہ کرتے، یا دم سے لے کر سونڈ تک پورے ہاتھی پہ ہاتھ پھیرتے، تو انہیں اندازہ ہو جاتا کہ جو کچھ وہ سمجھے ہیں یہ وہ نہیں، اور ان چیزوں سے اس کا دور کا بھی کوئی تعلق نہیں، یہ در حقیقت ایک زندہ موجود ہے ہاتھی کے نام سے۔ یہ تمثیل اس لیے پیش کی جاتی ہے اور پیش کی گئی ہے انسان کو یہ سمجھانے کے لیے کہ جن حقائق سے آپ کا سروکار ہے، خواہ وہ دینی حقائق ہوں یا وہ دنیاوی حقائق ہوں، وہ آپ کے گھریلو مسائل ہوں، وہ آپ کے سماجی مسائل ہوں، وہ آپ کے اخروی مسائل ہوں، وہ آپ کے معیشتی مسائل ہوں، وہ کسی بھی پہلو سے ہوں، پہلے ان کا صحیح جائزہ لے لیں، درست اندازہ لگا لیں، درست نگاہ کر لیں، انہیں سمجھ لیں کہ وہ ہیں کیا، پھر اس کے بارے میں فیصلہ کریں۔ آپ ہم آئے دین کی طرف آئے، اسی طرح آئے جیسے وہ ایک ایک کر کے ہاتھی کی طرف آئے۔ لہذا آج دین مختلف شکلوں میں، کسی کا دین صرف عبادتیں ہیں، کسی کا دین فقط سوگواری ہے، کسی کا دین فقط ماتمداری ہے، کسی کا دین فقط خدمت خالق ہے، ویلفیئر ہے، کسی کا دین فقط صدقے خیرات دینا ہے، کسی کا دین فقط دعائیں پڑھنا ہے، کسی کا دین فقط چلے کاٹنا ہے، کسی کا دین فقط تسبیحیں پڑھنا ہے، یہ سب دین میں ہے، لیکن یہ آئے جس شعبے پہ، جس حصے پہ، دین کے جس عضو پہ ان کا ہاتھ پڑا، جلدی جلدی بھاگ کے گئے واپس کے پورا دین ہمارے ہاتھ آ گیا ہے۔ لیکن یہ اگر اول سے آخر تک سارے دین پر ہاتھ پھیرتے، عبادتوں سے لے کر ریاضتوں تک، اور ریاضتوں سے لے کر معیشت تک، اور رفاہ تک، اور فلاح تک، اور تعلیم تک و تربیت تک، تو انہیں معلوم ہو جاتا کہ دین در حقیقت ایک اور حقیقت ہے، جو میں سمجھا ہوں وہ دین نہیں ہے۔ اس لیے حوصلے کی ضرورت ہے، غور کی ضرورت ہے، صبر کی ضرورت ہے، اور استقامت کی کہ دین کو سمجھیں۔ خداوند تبارک و تعالیٰ نے ایک تو ہدایت کا پورا منشور مقرر کر کے قرآن کی شکل میں بیان کیا، اور اس کے اندر تمام نسلوں کی مشکلات کا رائے حل بھی بیان کر دیا۔ نہ اس طرح سے کہ ہم، جیسے بتایا جاتا ہے کہ ورد و تعویذ کی طرح، اگر سر میں درد ہے تو یہ آیا سر سے باندھ لو، پیٹ میں درد ہے تو یہ آیا پیٹ پہ باندھ لو، پاؤں میں درد ہے تو یہ آیا پاؤں پہ باندھ لو، نہ، یا یہ گھول کے پی لو، یہ اتنی دفعہ پڑھو، اس طرح سے نہیں ہے قرآن رائے حل۔ قرآن تعویذوں کی بھی کتاب نہیں ہے، قرآن ورد کی کتاب نہیں ہے، ورد نہیں ہے۔ وردی دین پڑوس کے ملک کا ہے، وہاں پر ہندو مذہب میں ان کے دین میں عمل بہت کم ہے، ہندو مذہب میں عمل بہت کم ہے، یعنی بہت کم ہندو مذہب نے عملی دستورات دیے ہوئے ہیں، سب وردی ہیں، جن کو آدھے حصے کو جنتر کہتے ہیں اور آدھے کو منتر۔ یہ منتر و جنتر سارے ورد ہیں ان کے، یعنی صبح کے ٹائم پہ یہ پڑھو، دوپہر کو یہ پڑھو، چاشت کو یہ پڑھو، شام کو یہ پڑھو، رات کو یہ پڑھو، آدھی رات کو یہ پڑھو، اس جگہ یہ پڑھو، اس جگہ یہ پڑھو، بس فقط اوراد ہیں، ورد ہیں، اور انہی وردوں سے وہ کہتے ہیں کہ انسان نجات پا جاتا ہے۔ اب ہم نے بھی جنتری کی مدد سے، قرآن چھوڑ کر جنتری لے لی، وہی جنتر سے جو بنی تھی جنتری، اور اسی جنتری سے ہم نے قرآن کو بھی جنتری بنا دیا۔ قرآن ہدایت، عملی منشور انسان کی زندگی کا، دنیا کے لیے بھی و آخرت کے لیے بھی۔ یہ بھی غلط تصور ہے کہ قرآن فقط آخرت کے لیے، ہم قرآن پڑھیں ثواب ہوگا اور آخرت میں بنڈل ثواب کے ہمارے پہنچنے سے پہلے، آخرت میں پہلے یہ بنڈل پڑے ہوں گے، نہ۔ قرآن ہداری کتاب نہیں ہے، نہ ہدار کا کام کرنے آئی ہے، قرآن نقد ہے، نقد۔ نقد کی معنی یہ ہے کہ آپ کی یہ زندگی سنوارنے آئی ہے، اور اگر ہم نے قرآن کی مدد سے اپنی یہ زندگی سنوار لی موت سے پہلے کی،
پھر یقین پیدا ہو جائے گا کہ موت کے بعد کی زندگی بھی ہماری سنور جائے گی. وہ دین اور قرآن اور وہ کتاب و ہدایت جو انسان کی زندگی نہ بنا سکے, انسان کی آخرت نہیں بنا سکتا. وہ پہلے زندگی بنائے پھر آخرت بنائے. اسی قرآن نہ سمجھنے اور دین نہ سمجھنے سے بہت کچھ بیچ میں ہرز بوٹیاں پیدا ہوئیں, الف پیدا ہوئے, جڑی بوٹیاں پیدا ہوئیں بیچ میں سے, مختلف تفکرات فرقے پیدا ہوئے, چونکہ درست طریقے سے قرآن کو سمجھا نہیں گیا, دین کی طرف توجہ نہیں ہوئی. بلکہ قرآن میں سب کچھ ہے, وہ ائمہ اطہار نے و ائمہ سے پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوری تفصیل کے ساتھ ہدایت کے منشور کو لوگوں کے سامنے بیان کر دیا. ایک اہم موضوع قرآن کا, انسان کا امت کی شکل میں بننا اور پھر امتوں کا عروج اور امتوں کا زوال, اس کے اسباب اور وہ پورا نظام ہے. ہمارا موضوع اس وقت وہ بڑا موضوع کھلا نہیں ہے, قرآن کی ہدایت یا منشور, اور مکمل طور پر عروج و زوال کا نظام بھی نہیں ہے موضوع. موضوع کو تھوڑا سا میں اشارہ کروں تاکہ ذہن آمادہ ہو جائے. یعنی امتوں کے عروج و زوال کا مکمل نظام یہ نہیں ہے موضوع, اگرچہ یہ خود اپنی جگہ پر ایک موضوع ہے لیکن مفصل ہے, چند روزہ مجالس کی حد سے ذرا بڑا موضوع ہے. اس کو شاید اگر بیان بھی کریں بڑی صورت کے ساتھ تو ایک سال چاہیے اس موضوع کی وضاحت کے لیے. عروج و زوال کے اس نظام میں مختلف اسباب اور عوامل, ان میں سے ایک سبب قرآن نے طبقات کو قرار دیا ہے, خود انسانی طبقے, ان کو بھی ذمہ دار قرار دیا ہے, بلکہ نہ صرف ذمہ داروں میں شمار کیا ہے, ان کو اصلی ذمہ دار قرآن نے قرار دیا ہے عروج اور زوال کے لیے. کہ اگر امتیں اپنے عروج کو پہنچی ہیں تو سب سے بڑا محرک یہی طبقات تھے, اور اگر زوال پذیر ہوئی ہیں اس کے اندر بھی سب سے بڑا دخل انہی طبقات کا تھا. ساتھ ہی قرآن نے نمونے بھی پیش کیے ہیں, سابقہ امتوں کے دونوں نمونے پیش کیے ہیں, ان کے عروج کا نمونہ بھی پیش کیا اور ان کے زوال کا بھی نمونہ پیش کیا, اور ساتھ ہی ان کے عروج میں مختلف طبقات کا کردار بھی پیش کیا اور ان کے زوال میں مختلف طبقات کا رول قرآن نے بیان کیا ہے. جامع ترین نمونہ قرآن مجید نے قوم بنی اسرائیل کا ذکر کیا ہے. قرآن نے صاف واضح طور پر کہا کہ وَذْكُرُوا یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین, اے بنی اسرائیل یاد کرو ہماری ان نعمتوں کو اور اس برتری اور عظمت و عروج کو جو ہم نے تمام عالمین پر تمہیں عطا کی تھی. ایک زمانہ تھا یہی بنی اسرائیل سب سے برتر قوم ہر لحاظ سے, سیاسی لحاظ سے, معیشت کے لحاظ سے, کلچر کے لحاظ سے, تمدن کے لحاظ سے, معنویت کے لحاظ سے, اخلاق کے لحاظ سے, تعلیم و تربیت کے لحاظ سے, ٹیکنالوجی کے لحاظ سے, علوم کے لحاظ سے سب سے برتر قوم تھے یہ. سب سے برتر خدا نے ان کو قرار دیا, یعنی خدا نے اسباب مہیا کیے, انہوں نے ان اسباب سے استفادہ کیا اور اپنے عروج تک جا پہنچے. میں اشارہ کروں گا اسنا میں ان کے برتری کے بعض مراحل کی طرف, لیکن اسی قوم کو قرآن مجید نے پھر ایک اور موقع پر آ کر کہا کہ یہ بھی یہی اس برتری سے گرے, عظمت سے نیچے آئے, تباہ ہوئے اور ذلیل و رسوا و خار, ضربت علیہم الذلۃ والمسکنہ, یہی قوم جن کے مقدر میں خدا نے ذلت و رسوائی و زبونی لکھ دی اور در در کی پھٹکار ان کے حق میں لکھ دی خدا نے کہ قیامت تک اب زبون اور ذلیل و رسوا قرار دیے گئے. خصوصاً یہود, برعکس اس کے جو ہمارا تصور ہے یہود کے بارے میں اس وقت, کہ یہود دنیا کے مالک ہیں,
یہود کے قبضے میں سب کچھ ہے، یہود کے ارادے سے سب کچھ ہوتا ہے. قرآن کہتا ہے نہ، یہ ذلیل ہیں و رسوا و زبون. اس نقطے کو بھی وضاحت کی ضرورت ہے کہ ہمارے ذہنوں میں جو تصور بنا ہوا ہے یہود کے متعلق، خصوصاً موجودہ نسل یہود کے بارے میں، وہ بھی میڈیا سے بنا ہے، افواہوں سے بنا ہے، کہانیوں افسانوں سے بنا ہے، سنی سنائی باتوں سے بنا ہے، پس پردہ سے کمتر آشنا ہے، پس منظر سے کمتر آشنا ہے کہ حقیقت میں اس وقت اس عالم میں کیا ہو رہا ہے اور کس طرح جھانسا دیا جا رہا ہے، کس طرح دھوکہ دیا جا رہا ہے. جس طرح وہ عزیز پہلے ذکر کر رہے تھے کہ امیر المومنین کے زمانے میں امیر المومنین کے پیروکاروں کا ایک نقطۂ ضعف ہمیشہ رہا ہے، اور وہ یہ کہ اگر انہیں کچھ دھوکہ دینا چاہے فوراً دھوکے میں آ جاتے ہیں، اور اس کو اپنی بڑی فضیلت بھی سمجھتے ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اتنے دھوکے کھا کھا کے تو ہم سیدھے جنت میں جائیں گے. نہ، امیر المومنین کا مکتب کہتا ہے کہ دھوکہ دینا بھی جرم ہے، دھوکے میں آنا بھی جرم ہے، دونوں گناہ ہیں، دونوں فضیلت نہیں ہے. نہ دھوکہ دو اور نہ دھوکہ کھاؤ. خود امیر المومنین بھی یہی فرماتے ہیں، فرماتے ہیں کہ میں جب سے زمام امر سنبھالی ہے، جب سے مجھے حق نظر آیا ہے، اس دن سے آج تک میں نے حق میں شک نہیں کیا، اور فرماتے ہیں کہ آج تک مجھے کسی نے دھوکہ نہیں دیا. میں دھوکہ بھی نہیں کھا سکتا، دیا بھی نہیں اور کھایا بھی نہیں دھوکہ. دھوکہ کھانا کوئی بڑی فضیلت نہیں ہے. ہمیں دھوکے میں لایا گیا ہے، عالمی سطح پر، ملکی سطح پر، قومی سطح پر، مذہبی سطح پر، ہر طبقہ ہمیں دھوکہ دینے میں مشغول ہے، اور ثواب کا کام سمجھ کر ہم بھی دھوکے میں آ جاتے ہیں، میڈیا کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں، بہت سارے ٹاک شو ہوتے ہیں وہاں پر، اور ان میں سارے دھوکہ باز ہمارے ذہنوں کو الجھانے کے لیے، ہمارے ذہنوں کو مشوش کرنے کے لیے، حقائق پہ پردہ ڈالنے کے لیے، تحریف کرنے کے لیے، ہمیں حقیقت سے دور کرنے کے لیے سب مشغول ہیں، اور ہم بھی ان کے چکروں میں آ جاتے ہیں، ذہنی تشویش ہمارے اندر بھی پیدا ہو جاتی ہے. جبکہ انہی واقعات کو، انہی حقائق کو آپ قرآن کی روشنی میں اور قرآنی اصولوں کی روشنی میں پڑھیں، حقیقت ساری کھل کر آپ کے سامنے آ جائے گی. قرآن مجید نے طبقات کا رول گن گن کے ایک ایک طبقہ لکھا کہ یہ انسانی طبقات ہیں معاشرے کے، سماجی، اور یہ معاشروں کو دگرگون کرنے میں بڑے ذمہ دار یہ ہیں. انہی کے ذریعے سے اگر معاشرہ ترقی کرے گا تو انہی کے ذریعے سے، اگر زوال پذیر ہوگا تو بھی انہی کے ذریعے سے. یعنی یہی طبقات اگر مثبت جہت پہ چل پڑے معاشرے کی ترقی کا باعث ہیں، اور یہی اگر ممنوع راستوں پہ چل پڑے، منفی راستوں پہ چل پڑے، یہ معاشرے کی تباہی کا باعث ہے، ہلاکت کا باعث ہے. آج پاکستان جس نقطے پہ لا کے کھڑا کر دیا گیا ہے، کون ذمہ دار ہے اس کا؟ غیر انسانی اسباب بھی موجود ہیں، بیرونی اسباب بھی موجود ہیں، لیکن سب سے اہم ترین اسباب خود پاکستان کے اندر ہیں. اگر قرآن سے پوچھیں ہم، نہ میڈیا سے، اور نہ یہ کنفیوز لوگ جو ٹی وی پر آ کر اپنی کنفیوژن قوم کے اندر منتقل کر رہے ہوتے ہیں، اور ممبر کے اندر جس طرح بعض لوگ مذہبی جہالت اپنی قوم کے اندر منتقل کر رہے ہوتے ہیں، یعنی باقاعدہ جس طرح اسپتال میں جاتے ہیں وہ دوا مریض کے جسم میں منتقل کر رہا ہوتا ہے، انجیکٹ کر رہا ہوتا ہے دوا کو بار کے اس سرنگ میں، اور پھر اس کو مریض کے جسم میں کسی ایسے سے منتقل کر دیتا ہے. اسی طریقے سے بعض مذہب کے نام پر خرافات و جہالت قوم کی کھوپڑیوں میں اور قوم کے ذہنوں میں منتقل کر رہے ہیں، اور بعض گمراہیاں اور دوریاں اور انحرافی راستے قوم کے اندر منتقل کر رہے ہیں. اکثر کنفیوز ہیں، اگر آپ غور سے ذرا ان کی باتیں سنیں، سخت کنفیوژن کا شکار ہیں، اور یہ کنفیوژن ہمارے ذہنوں میں منتقل کر رہے ہیں. ان کی کنفیوژن سن کے ہم بھی اسی جیسے بن جاتے ہیں. ٹی وی آف ہوتا ہے، پھر اس کے بعد ہماری رنگت وہ تبصرے سن کر عجیب ہوتی ہے کہ اب کیا ہونے والا ہے. لیکن آپ اگر غور کریں ان کے تبصروں پر اور ان کے تجزیوں پر، جس طرح نجومیوں کی کوئی بات آج تک درست نہیں نکلی، اس طرح ان کنفیوز لوگوں کی کوئی بات درست نہیں نکلی ہے. عزیزان، ہمیں خدا نے اس لیے نہیں پیدا کیا کہ ہم ہمیشہ سامعین بنے رہیں،
یا کنفیوز لوگوں کے سامعین بنے رہیں یا جہلا کے سامعین بنے رہیں، یعنی وہ اپنے کھوپڑیوں کی جہالت ہمارے ذہنوں میں اور ہمارے بچوں اور ہماری اولاد کے ذہن میں منتقل کریں، مگر ہم اس لیے ہیں کہ دوسرے جہالت پروان چڑھائیں اور ہمارے ذہن ان کے لیے ظرف بن جائیں، یہ جہالت ساری ہمارے ذہنوں میں منتقل کریں، اور جہالت منتقل کرنے کا ذریعہ بھی ممبر ہو، جہالت منتقل کرنے کا ذریعہ بھی مقدس ترین جگہ جہالت منتقل کرنے کا ذریعہ بن جائے۔ بعض غلط کام معاشرے میں ہوتے ہیں لیکن غلط جگہ ہوتے ہیں، نشے نشہ پیتے ہیں کسی ڈھیر کے اوپر بیٹھ کر، خوب جگہ ہے بہترین نشہ کرنے کے لیے، جیسی گندی جگہ ایسا گندا عمل ہو ان کا۔ ممبر مقدس ہے، ممبر ممبر علم ہے، ممبر ممبر تبلیغ ہے، ممبر ممبر شعور ہے، اس ممبر سے نہیں جہالت منتقل ہونا چاہیے، نہ قوم کے اندر، نہ قوم کی اولاد کے اندر، نہ اگلی نسلوں کے اندر۔ قرآن نے واضح اصول ذکر کیے ہمارے لیے جس میں کسی قسم کی کنفیوژن نہیں ہے، یہ صفت قرآن نے خود اپنی ذکر کی ہے خداوند تبارک و تعالیٰ نے کہ قرآن کے اندر کسی قسم کی کنفیوژن نہیں ہے۔ قرآن نور ہے، قرآن بیان ہے، وہ قرآن تبیان ہے، یہ سارے ٹرمز قرآن کی صرف ایک بات بتاتی ہیں کہ قرآن کی کسی بات میں کسی قسم کا اجمال اور ابہام نہیں ہے، کوئی کنفیوژن قرآن کے اندر موجود نہیں ہے۔ آپ پڑھنے کے لیے آؤ، دوسرے کام چھوڑو قرآن سے جو لیتے ہو ان کو ترک کرو، سمجھنے کے لیے آؤ، دیکھو قرآن کس طرح اپنا پیغام آپ کے دلوں میں منتقل کرتا ہے، کس طرح آپ کے دلوں کو نورانی کرتا ہے قرآن۔ ان طبقات کا رول قرآن نے ذکر کیا، اور ہمیں اپنے ملک کے اندر، اپنی قوم کے اندر ان طبقات کا رول دیکھنا ہے کہ آئے دن پھر چہرے بدل بدل کر ہمارے سامنے آئیں۔ یہی واقعہ جو یہ عزیز ابھی بیان فرما رہے تھے یہاں آپ کے سامنے جنگ صفین کا، اس کے اندر خوارج امیر المومنین کے لشکر کا ایک بڑا حصہ تھا، 2/3 2/3 لشکر امیر المومنین کا جنگ صفین میں بہ گیا، صرف ایک حرکت سے قرآن نیزوں پہ اٹھایا گیا وہ بہ گیا، اس حرکت کو سمجھ نہیں سکا کہ یہ کیا چال ہے، مکاروں کی کیا چال ہے، اس مکر کو سمجھ نہیں سکے، اور پھر اس غلطی کی تلافی غلطیوں سے کرتے رہے۔ یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں آپ کی خدمت میں کہ جب ایک قوم غلطیاں کرتی ہے، یا ایک معاشرے سے غلطی ہو جاتی ہے، یا ایک امت سے، ایک نسل سے غلطی ہو جاتی ہے، تو غلطی کی تلافی غلطی سے نہیں ہوتی، غلطی غلطی کو اور غلط تر کر دیتی ہے، بڑھا دیتی ہے۔ جب ایک غلط کام ہو اس کو درست راستے سے تلافی کرنا ممکن ہے، نہ غلط راستے سے۔ ہماری سیاست ہمارے ملک میں جب سے بنا ہے غلطیاں شروع کی انہوں نے، بننے کے فوراً بعد، ایک دن بھی دیر نہیں کی، جو ہی آزاد ہوئے تو انہوں نے سمجھا کہ اب غلطیاں کر، یہ آزادی کا مطلب یہ ہے کہ جتنی غلطیاں کر سکتے ہو اب کرو، اور دل کھول کے غلطیاں کی انہوں نے۔ ایک بزرگ عالم دین مرحوم صفدر نجفی صاحب رضوان اللہ علیہ، جو ہمارے ہی ملک کے ایک بڑے جید عالم تھے، خدا رحمت کرے انہیں، وہ یہ واقعہ بتاتے ہیں کہ جب عراق میں سوشلسٹ انقلاب آیا، یہ افلکی باسی جماعت نے وہاں کی شہنشاہیت کو ختم کیا، اور اس کے بعد یہ لوگ برسر اقتدار آئے، تو انہوں نے آزادی کا نعرہ لگایا۔ عربی زبان میں آزادی کے لیے حریت کا لفظ استعمال ہوتا ہے۔ تو وہ بزرگ عالم فرماتے تھے کہ ایک دن بغداد کے چوک میں، چوراہے میں جو راؤنڈ اباؤٹ بنا ہوا تھا بڑا خوبصورت، وہاں پر ایک عرب بیٹھ گیا، اس کام میں مشغول ہو گیا جہاں پاکستانی ہر جگہ بیٹھے ہوتے ہیں، جس میں پورے شہر میں، بازار میں، یعنی اس کو بیت الخلاء کے طور پر استعمال کرنے لگا، چوک کے اندر جہاں سے چاروں طرف ٹریفک آ رہی ہے۔ وہ ایک بزرگ نے اس کو روکا کہ بے شرف آدمی، یہ کیا کر رہے ہو آپ یہاں پر، یہ کیا بغیرتی ہے کہ تم چوک میں اس کام میں مشغول ہو؟ تو اٹھا نہیں، نہ ہی چھپایا اس نے اپنے آپ کو، اسی جگہ پر اس نے ہاتھ اٹھایا اور مکہ لہرا کے اس نے نعرہ لگایا، الحریہ، آزادی ہے، انقلاب آ گیا، اب جو مرضی ہے کرو، جس چوک میں مرضی ہے بیٹھ جاؤ۔ پاکستان بنا غلطیاں شروع ہوئیں، اور ہر غلطی کی تلافی غلطی سے کرنے کی کوشش کی گئی، غلط سے غلط کی طرف جاتے گئے۔ ہر حکومت آئی، ہر پارٹی آئی،
اس نے جی کھول کے غلطیاں کی، یعنی مزید ان میں غلطیاں کرنے کی استعداد ہی نہیں تھی۔ یہ جرنیل، اس کی جتنی صلاحیت تھی غلطیاں کرنے کی، اس نے جی بھر کے غلطیاں کی، مزید اس سے غلطی ہونے کا امکان ہی نہیں تھا، اس لیے اسے فارغ کر دیا گیا کہ آپ نے اپنی کیپیسٹی کے مطابق ساری غلطیاں کر دی ہیں، اب نئی غلطیاں کرنے والے چاہیے ہمیں۔ اس سے پہلے ضیاء الحق نے جی بھر کے غلطیاں کی، اور اس کی غلطیوں سے آج ملک آگ میں جل رہا ہے، ٹوٹنے کے قریب پہنچ گیا ہے، تباہی کے دہانے پہ پہنچ گیا ہے۔ سب طبقوں نے، سب جماعتوں نے مل کر جس کو موقع ملا اس نے جی بھر کے غلطیاں کی، اور غلطی پہ غلطیاں کرتے رہے۔ یہ سیاست کی دنیا تھی، اور ادھر مذہب کی دنیا میں آئے، مذہبی لوگوں نے، مذہبی نام نہاد لیڈروں نے جو غلطیاں کی، آج ملک کس طرح سے مسلمان مسلمان کا دشمن بنا ہوا ہے، مسلمان مسلمان کے ہاتھوں مر رہا ہے، اور اس کا نام اسلام رکھا ہوا ہے۔ یہ کس چیز کا نتیجہ ہے؟ یہ کون سی فصل ہے جو ہم کاٹ رہے ہیں؟ یہ سب کچھ عزیزان آسمان سے نازل نہیں ہوا، یہ سب کچھ زمین سے نہیں ہوگا، یہ درختوں پہ نہیں لگے یہ فساد، یہ اسی ملک کے اندر رہنے والوں کی حماقتوں کا نتیجہ ہے۔ اگر چاہتے ہیں ہم اس موجودہ صورتحال سے باہر آئیں، کہ آنا چاہیے ہمیں، اس ملک کا حق ہے، اس ملک کے عوام کا حق ہے کہ وہ بھی دوسروں کی طرح آسودہ زندگی بسر کریں، وہ بھی دوسروں کی طرح آرام و آسائش کی زندگی بسر کریں۔ لکھ تو نہیں دیا گیا ہمارے لیے کہ ہم روز ان دھماکوں میں، ان بموں میں اور ان بحرانوں میں زندگی بسر کریں۔ مہنگائی آسمان کو چھوتی ہوئی مہنگائی، زرعی ملک کے اندر زرعی پیداوار، جو اپنی پروڈکشن ہے ہماری، وہ نہیں ملتی، گندم نہیں ملتی، آٹا نہیں ملتا، چینی نہیں ملتی، جو ملک صادر کر سکتا ہے، باہر بیچ سکتا ہے، وہ بیچتا رہا ہے، اس کے اندر یہ چیزیں نہیں ملتی۔ اور غلطیاں کروانے والے، وہ ڈھونڈتے ہیں غلطیاں کروانے والے، جب پاکستان میں انہیں کوئی بڑا غلط کار نہیں ملتا تو پھر باہر سے لے کر آتے ہیں، تجربہ کار کو، شوکت عزیز جیسوں کو، کہ وہ آئے آ کر جی بھر کے غلطیاں کرے، اتنی غلطیاں کرے کہ ملک کی معیشت کو تباہ کر کے، نابود کر کے، اور یہ نعرہ لگا کے کہ ملک ترقی کی راہ پر ہم نے گامزن کر دیا ہے۔ چونکہ جس طرح بچے کو طوطے کی طرح دو جو چیز رٹائیں وہ غلط ہے، دین ہو یا دنیا ہو، اپنی اولاد کو طوطا نہ بنائیں۔ بعض ہوتے ہیں قرآن یا دین اس طرح سے ازبر، جیسے طوطے کو رٹایا جاتا ہے اس طرح سے طوطا بنا دیتے ہیں، طوطا سوچے سمجھے بغیر جو اس کو سمجھا دیا کہ وہ کہتا رہتا ہے، بولتا رہتا ہے طوطا، سمجھ میں نہیں آتی اس کو کیا کہہ رہا ہے۔ اس کو طوطے کی طرح یہ ذہن میں ڈال دیا گیا کہ ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہو گیا، یہ جملہ طوطے کی طرح اس نے رٹ لیا، اور پھر جب اس کو موقع ملتا تھا، پریس کانفرنس ہوتی تھی کہیں بھی، اتا بھاگتے ہوئے ایئرپورٹ پر بھی گیا ہے کہ ملک کو ہم نے ترقی کی راہ پر ڈال دیا ہے، آج جب کچھ بھی نہیں ملتا پھر بھی کہہ رہے ہیں ملک ہم نے ترقی کی راہ پر ڈال دیا ہے۔ طوطا نہ بنانے نہ آپ، نہ خود طوطے بنے، ہمیں خدا نے انسان بنایا ہے، ہمیں عقل دی ہے، ہمیں شعور دیا ہے اللہ نے، ہمیں کرامت و شرف دیا ہے خدا نے، ان بیر بکریوں پر اور بھینس گائے پر شرف ہمارا یہی ہے، ورنہ کھانا اگر شرف ہوتا تو بھینس زیادہ باشرف ہے چونکہ زیادہ کھاتی ہے، چرنا چکنا اگر شرف ہوتا تو گائے زیادہ باشرف مخلوق ہے، اگر بوجھ اٹھانا شرف ہوتا تو وہ جانور درازگوش زیادہ باشرف ہے، زیادہ بوجھ اٹھاتا ہے وہ۔ انسان کیوں باشرف ہے؟ انسان اس وجہ سے باشرف ہے کہ خدا نے اس کو اشرف ترین گوہر و جوہر عطا کیا، اور وہ عقل و خرد و ہوش ہے کہ ہر کام سوچ کے کرے۔ آج یہ ملکی حالت، یہ ہماری مذہبی حالت، یہ ہمارے دین کی حالت جو آپ کے سامنے ہے، آپ کے سامنے میں اب موجودہ صورت حال کو کیا بیان کروں، آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں سب کچھ، یہ کیوں ہوا؟ ایک وہ، دوسرا یہ کہ ہم اس سے کس طرح باہر آ سکتے ہیں۔ خوب آئے اپنے اللہ کے منشور کی طرف رجوع کریں کہ یہ بحران پیدا کیوں ہوتے ہیں اور ان سے باہر کیسے آ سکتے ہیں ہم۔ قرآن مجید نے بہت ساری قوموں کے اندر لکھا کہ یہی ہماری جو آج صورت ہے، یہ بہت ساروں کی بنی اور ان ہم سے بدتر، اور قرآن نے ان قوموں کو نجات عطا کی، بنی اسرائیل محکومی و غلامی کی زندگی بسر کر رہے تھے، اور ذلیلانہ ترین غلامی فرعون کی، رسوا ترین غلامی
جس میں قرآن نے خود ذکر کیا کہ وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوَ الْعَذَابِ وَيُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. فرعونی نظام جو تمہاری اولاد کا قتل عام کر رہا تھا، جو تمہاری عورتوں کو بے حیائی کے ذریعہ بنایا ہوا تھا، اور جس کے جو تمہیں بدترین صورتحال کی طرف لے کے جا رہا تھا، یسومونکم سوء العذاب، ہم نے اس زندگی سے تمہیں نجات دی، فرعون کو ڈبویا تمہیں نجات دی، اس صفر سے نکال کر خدا نے ان کو عروج عطا کیا. صفر سے بھی نیچے تھے بنی اسرائیل. قرآن نے یہ آیتیں استخاروں کے لیے نہیں نقل کی ہیں. قصہ بنی اسرائیل اور قصہ فرعون یہ نہیں ہے کہ اگر موسیٰ کا نام آ جائے تو شادی اور رشتہ کر لو، فرعون کا نام آ جائے تو رشتہ نہ کرنا، لڑکی اچھی نہیں. اب موسیٰ اور فرعون کا رشتے سے کیا تعلق ہے؟ موسیٰ اور فرعون کا شادی سے کیا تعلق ہے؟ آیت بولی جی نہیں ہے، مناسب نہیں ہے یا شادی نہ کرے. کیوں؟ کیونکہ آیت میں فرعون کا نام آ گیا ہے. خب آیت میں فرعون کا نام آ گیا ہے نہ اس لیے کہ شادیاں اور رشتے جوڑے یا توڑے، اس لیے آ گیا کہ آپ آنکھیں کھولو کہ کہیں نظام فرعون کے تحت تو زندگی نہیں بسر کر رہے. کہ بنی اسرائیل کی زندگی تو نہیں بسر کر رہے. قرآن نے ہماری آنکھیں کھولنے کے لیے یہ قصے ذکر کیے ہیں، یہ واقعات ذکر کیے، اور پیغمبر اکرم کو فرمایا نبی پڑھ پڑھ کے ان کو داستانیں سناؤ اور ان میں سے سبق و عبرت نکال کر ان کو تعلیم دو تاکہ شاید یہ بھی صحیح راہ کو درست پا سکے. ان طبقات میں اہم ذمہ دار طبقات ہیں، اس کے اور بھی عوامل ہیں طبقات کے علاوہ، یہ ذہن میں نہ رکھیں. چونکہ ہمارا موضوع گفتگو کا طبقات کا کردار ہے، بعض طبقات کے بارے میں ہوگی، لیکن اس کی یہ معنی نہیں ہے کہ ان کے علاوہ دوسرے اسباب عروج و زوال کے اندر دخیل نہیں، وہ اپنی جگہ پر ہیں، لیکن سب سے بنیادی اہمیت ان لوگوں کی ہے. آیہ کریمہ سورہ وارقہ اسراء کی آیہ نمبر 16 آپ کی خدمت میں سرنامہ سخن کے طور پر میں نے تلاوت کی ہے. وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا، خداوند نے فرمایا کہ اسی نظام کے مطابق جو نظام اللہ نے زوال و عروج کا مقرر کیا ہے، جب ہم ارادہ کر لیتے ہیں کسی سماج کو، قریہ اگرچہ گاؤں یا آبادی یا اس کو کہتے ہیں، لیکن قریہ انسانی بستی کو کہتے ہیں جہاں انسان آباد ہو، بڑی بھی ہو سکتی ہے چھوٹی بھی ہو سکتی ہے، گاؤں بھی ہو سکتا ہے، قصبہ بھی ہو سکتا ہے، شہر بھی ہو سکتا ہے، ملک بھی ہو سکتا ہے. جب ہم کسی انسانی قریہ کو، یعنی کسی انسانی سماج کو، کسی امت کو، کسی سوسائٹی کو اگر ہم تباہ کرنا چاہیں، ہلاک کرنا چاہیں، امرنا مترفیہا، ہم اس کے عیاش طبقے کو حکم دیتے ہیں، یعنی اس قریے اور اس شہر کے اندر ہم عیاش طبقہ پیدا کرتے ہیں. مترف عیاش لوگ ہیں، قرآن کی اصطلاح میں یہ طبقہ ہے پورا، ایک مترفین عیاش گروہ پیدا کرتے ہیں، وہ عیاشی کرتا ہے، فساد مچاتا ہے. ففسقوا فیہا، وہ جی کھول کے اس قریے اور اس شہر کے اندر عیاشی کرتے ہیں، تباہی مچاتے ہیں، فساد و فسق و فجور پھیلاتے ہیں. وحق علیہ القول، اور ان پر اتمام حجت ہو جاتی ہے، فساد اپنے عروج پہ جا پہنچتا ہے. فدمرناها تدمیرا، اس کے بعد پھر ہم اس معاشرے کو، اس قوم کو، اس نسل کو مٹا دیتے ہیں. کس طرح سے مٹا دیتے ہیں؟ یعنی مسل دیتے ہیں، اس کو پاؤڈر بنا دیتے ہیں، اس طرح سے تباہ کرتے ہیں، اس کے اندر تباہی کے اسباب پیدا کرتے ہیں، اور وہ انہی اسباب اور انہی طبقات کے ذریعے سے تباہی کی طرف جاتی ہے. لیکن یہ تباہی شروع عیاشوں سے ہوتی ہے، مترفین سے ہوتی ہے. چونکہ ایک مفصل موضوع ہے، اور یوں کہیں کہ ایک ایسا موضوع ہے جس کے مرحلے ہیں. پہلا مرحلہ اس موضوع کا جو سابقہ عشرے میں بیان ہو چکا ہے لاہور میں، اس کے اندر عیاشوں کا رول بیان ہوا ہے، میں یہاں تکرار نہیں کرتا، چاہتا ہوں ایک اور طبقہ آپ کی خدمت میں الگ، جو قرآن نے جس کا نام لیا اشارہ کیا ہے، اس کی طرف اشارہ کروں، اور پھر دیکھیں کہ آج ہم آیا اس طبقے میں مبتلا ہے یا نہیں. لہذا مترفین کا کردار، عیاشوں کا کردار
آپ تفسیر میں بھی پڑھ سکتے ہیں، قرآن میں بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اگر چاہیں تو سابقہ یہ پہلا عشرہ جو گزرا ہے اس میں ان مجالس میں سائٹ پر موجود ہے، اسلامی مرکز .com پر یہ موجود ہے ویب سائٹ پر، یا جو عزیز دلچسپی رکھتے ہیں اس موضوع سے رجوع کریں کہ عیاش طبقہ کیا کرتا ہے. اس وقت صرف اس جملے کے ساتھ اس سے رد ہو جاتا ہوں کہ ہم عیاشوں کے چنگل میں ہیں، عیاشوں کے نرغے میں ہیں. اس وقت یہ ملک تباہی کی طرف یا تباہی کے دہانے پہ پہنچا ہے عیاشیوں اور عیاشوں کی وجہ سے. عیاشی کلچر ہے اس ملک کا، ثقافت بن چکی ہے. حکمران عیاش، سیاست مدار عیاش، اور سب سے دردناک ترین طبقہ جس کی عیاشی حکمرانوں سے بھی زیادہ تباہ کن ہے وہ ہے مذہبی لوگوں کی عیاشی. دیندار جب عیاش بن جائیں مذہبی لوگ، اور سب سے بڑھ کر جو عیاشی ہے وہ یہ کہ مذہب سے ہی، مذہب کے نام پر عیاشی کی جائے، وہ عیاشی لیکن اس کا نام دین رکھ دیا جائے. رسول اللہ کے زمانے میں جو عروج ملا امت مسلمہ کو، بہت کم عرصے میں زوال کی طرف جانا شروع ہو گئی یہ امت. اس وقت بھی زوال عیاشیوں سے شروع ہوا. اقبال کے بقول کہ وہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتے نہیں ذرا، رسول اللہ کے ہمراہ وہ فاقہ کش تھے جنہیں موت کی پرواہ نہیں تھی، کھانے کی پرواہ نہیں تھی، گھر بار کی پرواہ نہیں تھی، کسی چیز کی پرواہ نہیں تھی، اتنے عروج پہ جا پہنچے وہ. لیکن یہی رسول اللہ کی آنکھ بند ہوتے ہی قرآن نے جس خطر کی طرف نشاندہی کی تھی کہ خبردار رہنا کہ قومیں ہلاک ہو جاتی ہیں، زوال پذیر ہو جاتی ہیں، رسوا و ذلیل ہو جاتی ہیں جب اس کے اندر مترفین پیدا ہوں. بہت جلد امت مسلمہ کے اندر مترفین پیدا ہوئے، عیاش پیدا ہوئے، اتنے عیاش کہ جس دن وہ مدینہ میں تھے اور رسول اللہ کی حکومت کا آغاز ہوا اس دن ان کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا، لیکن مجاہد تھے، جہاد کرتے تھے خالی پیٹ. بہت ساری جنگیں انہوں نے خالی پیٹ جیتی، لیکن جس دن مرے، اس دنیا سے گئے، ان کے پاس اتنی مال و ثروت تھی کہ مزدور بلانے پڑے ان کا سونا توڑنے کے لیے، تقسیم کرنے کے لیے ان کے ورثہ کے اندر. اور خصوصاً جب یہ عیاشی بیت المال کے ذریعے سے ہو، دینی مال کے ذریعے سے ہو، اور خصوصاً اگر ہم اپنے دین کی اور مذہب کی بات کریں کہ یہ عیاشی جب خمس کے ذریعے سے ہو، بیت المال کے ذریعے سے عیاشی کی جائے. کبھی بھی وہ امت نہیں بچ سکتی جس کے اندر عیاش پیدا ہو جائے. دوسرا طبقہ قرآن مجید نے ملا ذکر کیا ہے. ملا کی تفصیل بھی اسی گفتگو میں بیان ہو چکی ہے، میں دوبارہ نہیں آتا اس کی طرف، صرف رابطے موضوع کے لیے. ملا قرآن کی اصطلاح ہے، آشنا ہو ہم دنیا جان کی اصطلاح ہمیں معلوم ہے، سائنسی اصطلاحات ہمیں معلوم ہے، کھیل کی اصطلاحات ہمیں معلوم ہے، فلمی دنیا کی ٹرمز ہمیں معلوم ہے، جس شعبے سے کوئی تعلق بھی نہیں ہے اس کی ٹرمینالوجی بھی ہمیں معلوم ہے، لیکن جب قرآنی ٹرمینالوجی استعمال ہوتی ہے وہ معلوم نہیں ہوتی، اصطلاحات نہیں معلوم ہمیں، تو قرآن کی زبان ہے یہ. قرآن نے کہا کہ ملا، رسول اللہ کو فرمانے الم ترا الملا الذین من بنی اسرائیل من بعد موسیٰ، اے رسول کیا نہیں دیکھتے کہ موسیٰ کے بعد ملا نے کیا کیا قوم موسیٰ کے اندر؟ اور خداوند نے فرمایا کہ جب بھی ہم نے کوئی نبی مبعوث کیا سب سے پہلے اس کے خلاف جو طبقہ کھڑا ہوا وہ ملا کا طبقہ ہے. ملا یعنی پر لوگ، پر جن کی زندگی میں کسی قسم کی کمی نہیں، پیٹ بھی بھرے ہوئے، گھر بھی بھرے ہوئے، اکاؤنٹ بھی بھرے ہوئے، قوم قبیلہ بڑا، اثر رسوخ زیادہ، ہر لحاظ سے بھرے ہوئے پر، جن کو کوئی درد زندگی میں معلوم نہیں. اگر ان کے سامنے بعض دردوں کا ذکر کرو وہ حیرت سے پوچھتے ہیں یہ ہوتا کیا ہے. اگر انہیں کہیں بھوک تو انہیں ویسے مانا بھی نہیں معلوم کہ بھوک ہوتی کیا ہے. اگر انہیں کہیں بیماری، انہیں معلوم بھی نہیں ہے اصل بیماری ہوتی کیا ہے، درد ہوتا کیا ہے،
ایسے بے حس اور بے درد لوگ جنہیں قرآن نے ملا کہا ہے، جنہیں ہم اردو زبان میں کہتے ہیں وڈیرے، جاگیردار، سیاسی اثر رسوخ رکھنے والے بڑے، جنہوں نے ہر چیز پہ قبضہ کیا ہوا ہے اس ملک کے اندر، آپ توجہ کریں، ہر چیز پر ان کا قبضہ، سیاست پر ان کا قبضہ، اقتدار پر ان کا قبضہ، زمین پر ان کا قبضہ، مذہب پر ان کا قبضہ، ہر چیز ملا کے ہاتھ میں۔ اس کی وضاحت بھی اسی سابقہ گفتگو میں ہوئی ہے۔ آپ کی خدمت میں ایک نیا طبقہ مقصود ہے بیان کرنا، اگر ان سابقہ گفتگو سے، کہ البتہ میری درخواست ہے طالب علمانہ کہ موضوع کو بہتر سمجھنے کے لیے اور بعد میں خود اس موضوع کے حقائق و واقعات تک پہنچنے کے لیے پیگیری کریں، اس موضوع کی مطالعہ کریں، اور بھی جو منابع آپ کے ہاتھ میں ہیں ان کے ذریعے سے بھی اس کی پیگیری کریں۔ ایک اور طبقہ جو معاشرے کی امت اور معاشرے کی تباہی میں بنیادی رول ادا کرتا ہے، اور اگر چاہے تو مثبت رول ادا کر کے معاشرے کو عروج تک بھی پہنچا سکتا ہے، ملا اگر چاہے تو اپنی امت کو عروج تک بھی پہنچا سکتے ہیں، چاہے تو رسوا و ذلیل بھی کر سکتے ہیں، جیسے پاکستانی قوم ذلیل ہے ان کے ہاتھوں، ملا کے ہاتھوں، جاگیرداروں کے ہاتھوں، ان نوابوں کے ہاتھوں، ان سرداروں کے ہاتھوں، ان وڈیروں کے ہاتھوں، ہر چیز انہوں نے تباہی کے دہانے تک پہنچا دیا، ملک وہاں پہنچا دیا جہاں حق نہیں بنتا تھا اس قوم اور اس ملک کا۔ تیسرا طبقہ قرآن مجید نے اسے بھی فرعونیت کی ایک شکل کے طور پر متعارف کروایا ہے، وہ طبقہ جو امت اسلامی اور امت مسلمہ سے اس کا تشخص چھینتا ہے، اس کا تشخص اسے سلب کرتا ہے، چھین لیتا ہے، اور اس کو ایک کھوکھلی امت بنا دیتا ہے، سرگردان، حیران، کنفیوز اور پریشان، یعنی جو کچھ اس کے پاس سرمایہ ہے، متاع ہے، وہ اسے چھین لیتا ہے اور نئی راہ اس کو کوئی نہیں دکھاتا۔ یہ طبقہ بھی قرآن نے ذکر کیا، امت کی تباہی میں یہ بھی دخیل ہے، رسول اللہ کو فرمایا گیا، رسول اس طبقے سے ہوشیار رہنا، بار بار مختلف ہیلے بہانوں سے ان کا نام قرآن نے ذکر کیا اور فرمایا کہ خیال رکھنا بہت سارے ایسے ہیں، یودون، خواہش ان کی یہ ہے کہ آپ جو کچھ بن چکے ہو اس وقت، یعنی رسول اللہ کے ہاتھوں جو امت تشکیل پا چکی ہے، جو سماج وجود میں آ چکا ہے، جو معاشرہ پیدا ہو چکا ہے، برداشت نہیں کر سکتے، ایک آنکھ ان کو برداشت نہیں ہے، یہ کھٹکا ہے ان کی آنکھوں میں اور ان کے کانٹا ہے، آپ ان کی آنکھوں میں کانٹا بنے ہوئے ہو، ان کی خواہش یہ ہے، ان کی ود و محبت و چاہت یہ ہے کہ جس حالت میں ابھی آپ موجود ہو اس سے آپ کو لوٹائیں واپس اور حیرت اور سرگردانی کے عالم میں لے جائیں، آپ سے آپ کی مانویت بھی لے لیں، آپ سے آپ کی دنیا بھی لے لیں، آپ کا اقتدار بھی لے لیں، آپ کا شرف بھی لے لیں، اور آپ کو ایک توہی اور خالی امت و خالی ایک ریور بنا کر چھوڑ دیں۔ اس طبقے کا نام آج ہمارے یہاں، یعنی چونکہ یہ گفتگو صرف ثواب کی خاطر نہیں ہو رہی، انشاءاللہ ثواب ضرور ہوگا، حتمن ہوگا، جب نیت خیر سے ہو رہا ہے سارا کام تو ثواب کنفرم ہے ہر چیز پر، قرآن پڑھے تو ثواب ہوتا ہے، مجلس پڑھے تو ثواب ہوتا ہے، مجلس سنے تو ثواب ہوتا ہے، ثواب کے لیے زیادہ کوشش نہ بھی کریں تو بھی، آپ اگر نام رد بھی کریں پھر بھی مل جاتا ہے نا، جیسے بعض چیزیں ہوتی ہیں نا، تبرک آپ نے کافی کھا لیا، تبرک بھی ایک ثواب ہی کی ایک قسم ہے، مادی ثواب ہے یہ، ایک جگہ آپ گئے مجلس میں آپ کو تبرک کھلا دیا گیا، وہاں سے دوسری مجلس میں گئے زبردستی کھلاتے ہیں، وہاں پر آپ کو کھلاتے ہیں نا، وہ بھی اسی طرح خدا نے بھی فرشتے مقرر کیے ہوئے ہیں کہ وہ مومن جن کا آزما کم ہے اور تھوڑا سا ثواب پر قانع ہو جاتے ہیں ان کو زبردستی ثواب دو، ان کو
آپ کہیں اب نہیں چاہیے ہمیں, وہ پھر بھی آپ کو دے کر جائیں گے. لہذا ثواب کے بارے میں پریشان نہ ہو, وہ کنفرم ہے آپ کا ثواب. یہ مطلب اس لیے عرض ہو رہا ہے کہ ہمیں ایک تو دین اپنا سمجھ میں آ جائے اور ہم شیادوں سے بچ سکیں, ہم اپنے معاشرے کو سمجھ سکیں, اپنی کوئی مشکل حل کر سکیں اور اپنے لیے کوئی راہ نجات پیدا کر سکیں, اور جن راستوں پہ چل پڑے ہیں یہ پتہ چل جائے کہ وہ نجات کے راستے نہیں ہیں. فرار نجات کا راستہ نہیں ہے, بھاگ جانا نجات کا راستہ نہیں ہے. آج تک قرآن نے ذکر کیا کوئی فراری نجات نہیں پا سکا. میں سابقہ مجالس میں عرض کر رہا ہوں کہ سید الشہداء علیہ السلام کے ساتھ ایک ساربان تھا, ساربان اونٹ بان, ٹرانسپورٹر ایک, جس کی کمپنی تھی اس زمانے میں. اس زمانے میں ذرے گاڑیاں ٹرک تو نہیں تھے, ٹرالے نہیں تھے, اونٹ تھے, ٹرالے کی جگہ اونٹ تھا, گاڑیوں کی جگہ خچر اور گھوڑے تھے. اور جیسے آج بعض لوگوں نے یہ گاڑیاں لی ہوتی ہیں اور ایک اپنی کمپنی بنائی ہوتی ہے اور لوگوں کو سروسز دیتے ہیں, اس وقت بھی ایسا ہی تھا. کچھ لوگوں نے یہ کمپنی بنائی ہوئی تھی, ان کے پاس اونٹ خچر گھوڑے تھے, اور جس کو ضرورت ہوتی تھی, کہیں نقل مکانی کرتا تھا, سامان اٹھانا تھا, تجارت کرنی ہوتی تھی, وہ کرائے پہ اپنے گھوڑے یا اونٹ دیتے تھے. سید الشہداء نے بھی مکہ سے کرائے پر اونٹ لیے, اپنے بھی تھے لیکن کرائے پر بھی لیے تاکہ اپنے خاندان کو اور جو اسباب ہے اس کو لے کر چلیں ساتھ. یہ شخص رہا امام کے ساتھ, طے کیا اس کے ساتھ کہ ہر اونٹ کا ایک دن کا کتنا دینا ہے اس کو. عصر عاشور تک یہ امام کے ساتھ تھا, عصر عاشور تک. توجہ فرمائیں, ہم بھی عصر عاشور کو ایک نوح پڑھتے ہیں نا ودا کا, خدا حافظ یا حسین, ہمارا کام ختم ہو گیا, جو دن شروع کرنے کا ہے وہ ہمارا کربلا شروع ہے, آغاز ہے, نہ اختتام ہے. کربلا عاشورا لبیک کا دن ہے, نہ ودا کا دن ہے. یہ بھی طوطے کی طرح ہماری زبان پہ چڑھا دیا گیا کہ عاشور کا نوحہ ودا کا نوحہ ہے, نہ عاشور کا نوحہ لبیک کا نوحہ ہے. اگر کوئی نوحہ خان, کوئی شاعر ادیب یہاں بیٹھا ہے یا میری آواز اس تک پہنچے, خواہش ہے ان سے کہ عاشور کے لیے مخصوص نوحہ بناؤ تاکہ یہ جوان, یہ امت لبیک کا نوحہ پڑھے سید الشہداء کے لیے, کہ حسین جو تو نے صدا دی تھی, جو استغاثہ کیا تھا, جو ندا دی تھی, وہ سننے والے آج آ گئے ہیں. ودا کرنے والے تو بہت تھے, لبیک کہنے والے نہیں تھے. یہ شخص عصر عاشور تک رہا وہاں, اس نے اپنی آنکھوں سے سارا منظر دیکھا, انصار کی شہادت دیکھی, بنو ہاشم کی شہادت دیکھی, سب کچھ اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. جب سید الشہداء بالکل تنہا رہ گئے آخری وقت میں اور جنگ کے لیے تیار ہونے لگے, اس وقت یہ گیا اور جا کر اس نے کہا کہ اب آپ کے ساتھی فوج لشکر سب ختم ہو گیا, اور کہا کہ مجھے لگ رہا ہے کہ ان قریب آپ بھی شہید ہو جائیں گے, مارے جائیں گے, اور آپ کا مال متا بھی لوٹ لیا جائے گا, اسیر ہو جائیں گے, مجھے لگ رہا ہے, لہذا اب میرا رہنا آپ کے لیے کوئی فائدہ نہیں ہے, مہربانی کرے مجھے کرایہ دیں جتنا بنتا ہے تاکہ میں جاؤں. سید الشہداء نے اسی حالت میں اس کو کرایہ دیا, بلکہ اضافہ بھی دیا, اور اس کو راستہ بھی بتایا کہ اس راستے سے یہاں سے نکل جا تو. یہ نگون بخت انسان اپنے اونٹ لے کر, وہ کرایہ لے کر وہاں سے نکلا اسی راستے سے, لیکن اس نخلستان میں آگے ڈاکو رازن بیٹھے ہوئے تھے, نہ کہ عمر سعد کی فوج, رازن ڈاکو, انہوں نے اس کو پکڑ لیا, اس کے اونٹ بھی چھین لیے, اس کے کرایہ بھی لے لیا, اس کو قتل بھی کر دیا. اگر یہ وہی رہتا تھوڑی دیر کے لیے, ممکن ہے یہ بھی جوز شہداء ہو جاتا, لیکن خدا کو گمراہ پسند نہیں, ایسے ٹرانسپورٹر خدا کو پسند نہیں ہے کہ جو امام کو کرائے پر دیں چیزیں اور شہادت سے پہلے, مرنے سے پہلے, کہ آغا مرنے سے پہلے میرا کرایہ دے کر جائیں. سید الشہداء کہہ رہے مرنے سے پہلے میرا کرایہ دے کر جانا.
یہ شخص موجود تھا وہاں, اب اس کا رول دیکھیں, کردار. ایسے طبقات, ایسے افراد آپ کو جگہ جگہ ملیں گے, یہ کردار والے. سید الشہداء نے قیام کیوں کیا؟ کیا بتانے کے لیے, کیا زندہ کرنے کے لیے, کیا مر رہا تھا کس کو اٹھانے کے لیے, کس کو احیا کرنے کے لیے. امام علیہ السلام نے یزید کو فاسق, فاجر, ظالم, ستمکار, قاتل نفس محرمہ, شارب الخمر, نشئی, امام نے جو یزید کو اس کے گورنر کے دربار میں پیش کیا, یہ نشئی ہے, شارب الخمر ہے, قاتل نفس محرمہ ہے, فاسق و فاجر ہے, عیاش ہے, مترف ہے. اور ایک بہت بڑا گناہ یزید مرتکب ہو رہا تھا. سید الشہداء نے جو تشخیص تھی کہ یزید کر کیا رہا ہے, کرنا کیا چاہتا ہے, کس طرف اس امت اور کس طرف اس قوم کو لے جا رہا ہے, وہی جو قرآن بیان کر رہا ہے. رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ قرآن و عترت ایک دوسرے سے جدا نہیں ہے کسی مرحلے پر بھی. ایک کام جو یزید کر رہا تھا, امت عیاش بھی تھا, مترف بھی تھا, ملا میں سے بھی تھا, سارے عنوان اس پر فٹ آ رہے تھے, لیکن جس طبقے کے بارے میں ابھی گفتگو ہو رہی ہے یا ہونے جا رہی ہے, یزید کا تعلق اسی طبقے سے تھا. عزیزان توجہ سے ذرا سماعت فرمائیے گا. البتہ یہ وضاحت کرتا چلوں کہ ممکن ہے ایک گروہ پر کئی عنوان تطبیق ہو سکے, یعنی کئی طبقوں سے اس کا تعلق ہو, مثلا اشرافیہ میں سے بھی ہو, جاگیردار بھی ہو, سیاست میں بھی ہو, جیسا کہ اس ملک کے اندر ہے, جاگیردار کے ہاتھ میں سیاست بھی ہے اور سیاستدان کے ہاتھ میں مثلا دین کی, مذہب کی بھی زمام ہے, اور اس طرح سے ایک آدمی پر کئی یا ایک گروہ پر کئی عنوان فٹ ہو سکتے ہیں. یزید پر بھی کئی عنوان فٹ تھے. انفرادی گناہ اس حد تک نہیں پہنچاتے کہ کربلا جیسا واقعہ پیش آئے. امر بالمعروف لازم ہے, ضروری ہے, اس کے درجات ہیں. سب سے عالی درجہ امر بالمعروف کا ظالم ستمکار کے خلاف قیام کرنا ہے. ظالم ستمکار کرتا کیا ہے اور آج ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے, اس آئینے میں ہم نے اپنا زمانہ دیکھنا ہے. قرآن نے یہ کیا ہے, قوموں کا قصہ نقل کر کے, آد و سمود کی بات کر کے اپنے مخاطبین کو آئینہ دکھا رہا ہے. آئینے کو آئینہ ہی دیکھ کے طور پر دیکھنا چاہیے, آئینے میں اپنی تصویر دیکھنی چاہیے. یہ کام کرتے ہیں نا سب آئینے کے ذریعے اپنی, اگرچہ آئینے ڈیکوریشن کے لیے بھی آج کل استعمال ہوتے ہیں, لیکن بنیادی فلسفہ آئینے کا اس میں اپنی تصویر دیکھنا ہے. قرآن ایک آئینہ ہے, قرآن کے اندر قصے ایک آئینہ ہے, بنی اسرائیل کا واقعہ آئینہ ہے, کربلا بھی ایک آئینہ ہے, یزید بھی ایک آئینہ ہے, بنو امیہ بھی آئینہ ہے. اس آئینے میں ہمیں اپنا ملک, اپنی قوم, اپنا مذہب, اپنا دین دیکھنا ہے. اس آئینے میں کیا لگتے ہیں ہم, کیا نظر آتے ہیں اس آئینے میں ہم, ہم نے آئینے کو ڈیکوریشن بنا دیا. قرآن ڈیکوریشن کے طور پر بہت زیادہ اس وقت ہماری زندگیوں میں موجود ہے, زینت کے لیے, خوبصورتی کے لیے, لیکن آئینہ نہیں بنا ابھی تک ہمارے لیے. کربلا کو ہم نے سوگ کے لیے, مصائب کے لیے, غم کے لیے تو دیکھا ہے, لیکن آئینے کے طور پر نہیں دیکھا. اس آئینے میں دیکھیں جیسے وہاں پر ہمیں بہت سارے نظر آتے ہیں, وہاں پر ہمیں سید الشہداء کے انصار نظر آتے ہیں, حبیب ابن مظاہر نظر آتے ہیں, مسلم اوسجہ نظر آتے ہیں, بریر اجلی نظر آتے ہیں, ہلال نافع نظر آتے ہیں, وہ بنو ہاشم نظر آتے ہیں, عباس ابن علی نظر آتے ہیں, علی ابن حسین نظر آتے ہیں, حسین ابن علی نظر آتے ہیں. یہ ساری
کربلا کے اندر موجود دونوں لشکروں کے اندر یہ لوگ کھڑے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں، یہ افراد، یہ شخصیات. اگر کربلا آئینہ ہو اور دوسری طرف ہمیں عمر سعد نظر آتا ہے، خولی نظر آتا ہے، شمر نظر آتا ہے، ہرملہ نظر آتا ہے، کربلا اگر آئینہ ہو تو آج ہر ایک کو اپنی تصویر نظر آ جائے گی، وہ کس گروہ میں ہے، وہ کس کے ساتھ ہے، کیا کر رہا ہے. کربلا بخوبی یہ آئینہ دکھا دیتی ہے. مقصود اس کا یہ تھا کہ یہ آئینہ دیکھیں ہم، اس گفتگو کے ذریعے یہ آئینہ دیکھیں ہم. جو سب سے بڑا ستم آج ہمارے ساتھ ہوا اور پورے جہان اسلام کے ساتھ، اور جس کے خلاف قیام کرنا سید الشہداء نے اپنا فریضہ سمجھا، اريد ان امر بالمعروف وانهى عن المنکر، کس لیے؟ لطلب الاصلاح فی امت جدی، اپنے جد کی امت کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں. کیا ہو گیا امت کو؟ سید الشہداء نہیں نکلے کہ امت نے نمازیں پڑھنا چھوڑ دی ہیں، میں دوبارہ نمازیں انہیں پڑھانے جا رہا ہوں. بلکہ جو قاتلین تھے وہ بھی نماز پڑھتے تھے، باجماعت نماز پڑھتے تھے. سید الشہداء نے کہا کہ حج چھوٹ گیا ہے، حج پہ لوگ نہیں جاتے، میں قیام کرتا ہوں تاکہ حج کی طرف زیادہ سے زیادہ رغبت پیدا ہو. اور پھر فرمایا کہ ایک بگاڑ بھی قوم کے اندر پیدا ہو گیا ہے، امت کے اندر بگاڑ پیدا ہو گیا ہے، فساد آ گیا ہے، اس کی اصلاح کی ضرورت ہے. اس فساد کے ذمہ دار کچھ طبقات ہیں، اور ان طبقات میں یہ ملا اور مترفین. آج کے زمانے میں اس طبقے کا جس کی طرف میں اشارہ کر رہا ہوں، جو بگاڑتے بھی ہیں، سنوارتے بھی ہیں، چاہے تو اچھا کردار بھی ادا کر سکتے ہیں، چاہے تو برا بھی تباہ بھی کر سکتے ہیں، روشن فکر طبقہ، روشن فکر طبقہ، انٹلیکچوئلز بہت اہم رول ہے ان کا، خصوصاً آج کے زمانے میں بڑا اہم رول ہے. نہ کہ تاریخ میں نہیں تھا، تھا، لیکن جتنا آج ان کا اہم رول ہے اتنا تاریخ بھر میں نہیں رہا. قرآن نے ان کو اشارہ کیا ان کے اعمال کی طرف، اور رسول اللہ کو فرمایا کہ خبردار رہنا، ہوشیار رہنا ان کے کام سے. سید الشہداء نے در حقیقت قیام کیا اسی طبقے کے خلاف بھی، چونکہ اس کا ایک کام یہ ہے، منفی کام البتہ میں عرض کر رہا ہوں، مثبت بھی ہے، روشن فکر، انٹلیکچوئل، مثبت کام بھی، دونوں رول ہیں ان کے، چاہے تو مثبت رول ادا کرے چاہے تو منفی، لیکن تباہی میں بہت بڑا کردار ہے ان کا، خصوصاً آج امت مسلمہ کی تباہی میں ان کا بہت بڑا کردار ہے. یزید نے ایک طرح کی اپنی روشن فکری دکھائی، منفی روشن فکری، دین کو کہا کہ یہ خرافی چیز ہے، من گھڑت چیز ہے، ایک پابندی عائد کرتا ہے، ترقی کرنے نہیں دیتا، لذت اٹھانے نہیں دیتا، لہذا ایک روشن فکرانہ، روشن فکر معبانہ چہرہ اپنے اوپر طاری کیا اس نے. غلط کام جو اس نے کیا وہ یہ تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت بنائی، اس امت کو ایک ڈھانچہ دیا، اس امت کا ایک پیکر بنایا، اور اس پیکر میں امت کو تشخص دیا، ایک شناخت دی امت کو. امت سازی کے لیے ضروری ہے یہ شعبہ، صرف افراد جمگٹھا اور گھر قریب قریب بنا لینے سے اور ایک مذہب اپنا لینے سے انسان امت نہیں بن جاتا. امت کے لیے جن اسباب کی ضرورت ہے امت سازی کے لیے، ان میں سب سے اہم امت کو ایک ڈھانچہ دینا، پیکر بنانا، اور اس پیکر کو ایک تشخص دینا ہے، ایک شناخت عطا کرنا ہے، جس کے اندر یہ امت پیوست رہے، بنے، بڑھے، اور اپنے آپ کو اس دائرے کے اندر محفوظ رکھے. جب تک
امت کا یہ ڈھانچہ اور یہ تشخص محفوظ ہے، امت بھی محفوظ ہے. جس دن اس کو بگاڑ دیا گیا، اس کے ستون ہلا دیے گئے، اس کو تباہ کر دیا گیا، امت نابود ہو جائے گی. میں امت کو ایک تشبیہ کے ساتھ، مثال کے ساتھ بیان کروں تاکہ مطلب واضح ہو جائے. امت کو اگر آپ ایک عمارت کے ساتھ تشبیہ دیں، عمارت کے اندر بہت کچھ ہے، کھڑکیاں ہیں، دروازے ہیں، دیواریں ہیں، چھت ہے، ستون ہیں، رنگ ہے، پردے ہیں، اس کے اندر پڑا ہوا سامان ہے. فرض کر لیں یہی مکان مقدس، یہ مسجد، یہ بلڈنگ ہے، اس کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں. لیکن مسجد کا تشخص، مسجد کا پیکر، ایسا پیکر جس سے اس کو مسجد کہہ سکے ہم، جس کی وجہ سے اس کو نام مسجد کا دیا جا سکے، وہ کون سی چیز ہے؟ ہر بلڈنگ ایک گھر ہے، کہیں اسکول ہے، کہیں فرض کر لیں مارکیٹ ہے، کہیں اسٹیڈیم ہے، کہیں کچھ بنا ہوا ہے. یہ ساری بلڈنگیں دیکھنے سے ہی معلوم ہو جاتا ہے یہ کیا ہے. ایک بلڈنگ کا نام ہے مسجد. مسجد بنانے والے، مسجد بناتے ہوئے ایک ایسا عمارتی تشخص اس کو دیتے ہیں، ایسا پیکر و ایسا ڈھانچہ اس کا بناتے ہیں کہ دیکھتے ہی پتہ چل جاتا ہے یہ مسجد ہے. اور جب تک وہ چیز باقی ہے، مسجد بھی قائم ہے، مسجد بھی باقی ہے. اور اگر خدا نخواستہ کسی نے مسجد تباہ کرنی ہے، مسجد ویران کرنی ہے، اسے مسجد کے پنکھے اتارنے کی ضرورت نہیں ہے. پنکھے بے شک اتار دیں، مسجد پھر بھی مسجد ہے. عموماً مسجدوں سے گھڑی اتار کے لے جاتے ہیں، چونکہ یہ قوم ٹائم کی بہت پابند ہے، اس کو گھڑی بڑی ضرورت ہوتی ہے، لہذا عموماً مسجد کی گھڑی اتار کر لے جاتے ہیں. خب مسجد کی بے شک گھڑی اتار کے لے جائیں، مسجد پھر بھی اپنی جگہ قائم ہے. یہ جو میں کہہ رہا ہوں، مثال دے رہا ہوں، یہ نہیں کہ اٹھا کے لے جائے کوئی یہاں سے مسجد سے. اگر مسجد کی فرش اٹھا کے لے جائیں، قالینی اٹھا کے لے جائیں، تو بھی مسجد مسجد ہے. مسجد کا رنگ خراب کر دے کوئی، تو بھی مسجد ہے. مسجد کے شیشے توڑ دے معاذ اللہ کوئی، یہ بھی مسجد ہے. پھر بھی نہیں ہے کہ اب مسجد نہیں رہی، مسجد ہے پھر بھی. کھڑکیاں توڑ دے، پھر بھی مسجد ہے. اگرچہ یہ ساری چیزیں مسجد کی ہیں، لیکن ان کو خراب کرنے سے مسجد پھر بھی مسجد رہتی ہے، مسجد ویران نہیں ہوتی. لیکن کچھ کام ایسے ہیں، اگر وہ کیے جائیں تو پھر اس کے بعد یہ ڈھانچہ مسجد نہیں کہلاتا. وہ کیا ہے؟ محراب. اب بتاتے جائیں، آپ کی مدد سے مطلب آگے بڑھے. محراب ہے نمازی، ممبر، گنبد، ذکر یاد خدا، مقصد مسجد، آزان. خوب بتایا، سب کچھ بتایا، درست بتایا آپ نے. اگر یہ چیزیں مسجد سے لے لی جائیں، البتہ گنبد و منارہ یہ ہم نے بڑھا دیا ہے مسجد کے اندر، ورنہ مسجد کے حصوں میں سے نہیں، یہ علامت ہے، یہ مسجد کے سٹرکچر کا حصہ نہیں ہے. مسجد و گنبد، منارہ و گنبد، یہ ایک طرز تعمیر بعد میں شروع ہوا، اور کہاں سے آیا یہ طلبہ جانتے ہیں، یا وہ اساتید جن کا شعبہ یہ ہے، تعمیرات جن کا شعبہ ہے، وہ جانتے ہیں کہ کب سے مسجدوں کے منارے اور گنبد بننا شروع ہوئے. آغا قراتی نام تو سنا ہوئے انہوں نے، ان کا آپ نے، آغا قراتی بہت اچھے مبلغ، خدا حفظ کرے ان کو، بہت ہی موفق اور بہت ہی دلسوز مبلغ ہیں. اگر سننے کو ملے ان کا مواد تو ضرور سنیے، کیسٹ کی صورت میں، کتاب کی صورت میں، عام زبان میں، عام فہم زبان میں بہت دقیق و عمیق باتیں بڑے اچھے طریقے سے بتانے پر قدرت خدا نے انہیں دی ہوئی ہے. وہ عموماً ایسی چیزیں سمجھاتے رہتے ہیں قوم کو، لیکن ان کی آواز پر کم ہی لوگ کان دھرتے ہیں. وہ یہ فرماتے ہیں کہ بعض جگہ دیکھا گیا ہے، ایسے ہیں، سب کے تجربے میں یہ آئی ہوئی بات ہے، کہ ایسی مسجدیں موجود ہیں جہاں 13 نمازی ہیں،
13 آدمیوں کے نماز پڑھنے کی جگہ ہے، یعنی اندر چلے جائیں اگر حال میں مسجد کے تو 13 آدمیوں سے زیادہ 14 آدمی کھڑے ہونے کی جگہ نہیں ہے، اور اس کا منارہ دیکھیں آپ، وہ آسمان کو چھو رہا ہے۔ منارے پہ ایک علامت تو ہے، لیکن آغا کراتی فرماتے ہیں کہ منارے پہ کون بیٹھتا ہے جا کر؟ کوے، کبوتر، پرندے، اور خرچہ کتنا آتا ہے اس کے اوپر؟ وہ بھی مسجد کے دو گنا، مسجد کے خرچے کو دو گنا کرے تو ایک منارہ بنتا ہے۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ کوے بیٹھنے کی جگہ پر اتنا خرچہ کرتے ہیں، مومن بیٹھنے کی جگہ پر خرچہ نہیں کرتے۔ اصل وہ جگہ جب مومن بیٹھے، منارہ نہ بھی بنا تو مسجد ہے پھر بھی، لیکن وہ حال، وہ محراب وہ ضرور ہونا چاہیے تاکہ اس کے اندر آ سکے۔ تو آپ نے مسجد کے ایک رکن کا نام نہیں لیا، میں اضافہ کر کے تکمیل کر دیتا ہوں، اور وہ ہے امام مسجد۔ نمازی، نماز، ذکر خدا، جماعت، امام جماعت اور جماعت سے پڑھنے والے افراد، یہ ہے در حقیقت بنیادی ستون کسی مسجد کے۔ اگر مسجد بنانی ہے تو بھی ان ستونوں سے، اسٹرکچر ان سے بنتا ہے، اگر ویران کرنی ہے تو بھی ان سے بنتا ہے۔ اگر مسجد کی عمارت کھڑی رہے لیکن نمازی نہ ہو، امام نہ ہو، اذانیں نہ ہو، ذکر خدا نہ ہو، جیسا ہوتا ہے روس کا انقلاب آیا، انہوں نے مسجد کو استبل بنا دیا، اندر گھوڑے باندھنا شروع کر دیا، عمارتیں کھڑی ہوئی تھیں لیکن وہ مسجدیں نہیں کہلاتی تھیں۔ بے شک عمارتیں کھڑی ہوئی ہوں، بے شک ستون و چھت و دیواریں اپنی جگہ پر قائم ہوں، لیکن جب تک عبادت گاہ میں عبادت نہ ہو اسے مسجد نہیں کہہ سکتے۔ یہ روح ہے اس کی۔ اسی طرح رسول اللہ نے امت کا ڈھانچہ بنایا، امت کا پیکر کھڑا کیا، اس امت کے اندر روح ڈالی، روح ڈالنے کے بعد یہ مکمل امت بنی۔ اب اگر اس امت کو تباہ ہونا ہے، جب تک امت کا پیکر موجود ہے اور اس کے اندر روح موجود ہے، یہ امت تو باقی رہے گی، لیکن اگر امت کا ظاہری ڈھانچہ کھڑا رہے، ظاہری علامتیں، منارے اس کے قائم رہے، دیواریں قائم رہیں، کھڑکیاں دروازے قائم رہیں، ظاہری طور پر سب کچھ ہوتا رہے، لیکن وہ روح جو رسول اللہ نے امت کے اندر ڈالی تھی وہ روح سے نکال لی جائے، اب اس کو امت نہیں کہیں گے، یہ امت نابود ہو چکی ہے، یہ امت تباہ ہو چکی ہے اگر وہ روح اس سے نکال لے۔ روح کون نکالتا ہے؟ یہ ملک الموت، امتوں کا ملک الموت کون ہے؟ امتوں کی قبض روح کرنے والا کون ہے جو امتوں کو نڈال کر دیتا ہے؟ امتوں کے قبض روح کرنے والے کو اور امتوں کو نڈال اور مارنے والے کا نام یزید ہے۔ یزید نے آ کر نمازیں نہیں روکیں، کسی کو بھی نماز سے منع نہیں کیا، یزید نے حج سے نہیں منع کیا، باقاعدہ اپنی طرف سے امیر الحاج مقرر کرتا تھا، یعنی یزید کی طرف سے منتخب آدمی حجاج کی سرپرستی کرتا تھا، اس کی صدارت میں، اس کی امارت کے تحت حج کیے جاتے تھے، روکا نہیں اس نے کسی کو۔ سید الشہداء نے کہا کہ جب یزید جیسا حکمران برسر اقتدار آ جائے، اسلام کی فاتحہ پڑھ دو، وعلی الاسلامی السلام، جب یزید برسر اقتدار آ گیا، یزیدیت آ جائے، سمجھ لو کہ اسلام کی روح نکل گئی۔ اگرچہ ظاہری ڈھانچہ اس کا باقی ہے، لیکن یہ ظاہری ڈھانچہ امت مسلمہ کی روح کو نہیں محفوظ رکھ سکا، روح امت کے اندر سے نکل گئی۔ روح کس طرح سے نکالی؟ کہ جب یہ امت رہے، ظاہری اس کا ڈھانچہ رہے، لیکن اس کا تشخص اس سے لے لیا جائے، اس کی شناخت اس سے لے لی جائے، اس کی روح اس سے لے لی جائے۔ افراد کے جمع ہونے سے فقط امت نہیں بنتی جب تک ان کے اندر روح موجود نہ ہو۔ کس روح کے تحت و کس روح کے مطابق پیکر کے اندر روح آتی ہے، جان پڑتی ہے، اور اس پیکر کا نام امت بن جاتا ہے۔ امتیں بنانے والی چیز کیا ہے؟ امت سازی ہوتی کیسے ہے؟ عزیزان، امت سازی ہوتی ہے نظریے کی وجہ سے، امت سازی ہوتی ہے ایمان کی وجہ سے۔ امتیں افراد کے مجموعے کو نہیں کہتے، بلکہ افراد کا وہ مجموعہ جن کو ایمان نے قریب کر دیا ہو، جنہیں ایمان نے ایک دوسرے کے ساتھ منسلک کر دیا ہو،
جو ایمان کی رسی میں اور ایمان کے داغے میں پرو دیے گئے ہوں، اس مجموعے کو امت کہا جاتا ہے، نہ کہ قریب قریب گھر بنا لینے کو، قریب قریب ہمسائے بن جانے کو، دیواریں اپنی مشترک کر لینے سے امت نہیں بنتی. اس وقت ہم پاکستان کے اندر ملک ہے، آبادی ہے، لیکن امت نہیں ہے. جو چیز جو ان تمام کڑیوں کو اور ان اکائیوں کو پروئے ایک حالت میں، وہ نہیں ہے، امت نہیں ہے یہاں پر موجود. اس امت کی روح کس نے سلب کی، کس نے چھینی، کون ڈاکو ہے اس کا؟ صرف وہ نہیں جو آپ کی بجلی چرا لے گئے، وہ ڈاکو نہیں ہے. جو چینی اور آٹا آپ کا چرا کر لے گئے، وہ صرف ڈاکو نہیں ہے، بلکہ سب سے بڑے ڈاکو وہ ہیں جنہوں نے اس امت کی روح ان سے چھین لی، امت کی روح ان سے چرا لی، اور امت کی روح چھین کر ان کو بغیر روح کے اسی طرح سے متفرق چھوڑ کر چلے گئے. ہر حصہ اس امت کا، ہر حصہ، ہر عضو دوسرے عضو کو کاٹنے پہ لگا ہوا ہے، اس کو تباہ کرنے پہ لگا ہوا ہے. سب سے بڑا ظلم اس نے کیا. آپ پڑھتے اپنے زیارت ناموں میں، ائمہ کی تعلیمات میں، کہ پروردگارہ اول ظالم کو لعنت کر. اول ظالم اس کو نہیں کہتے جس نے سب سے آغاز پہلا ظلم کیا ہو، اول ظالم اس کو کہتے ہیں ظالم نمبر ون. اول کافر، اول مسلم قرآن کی اصطلاح ہے. انبیاء میں سے بہت سارے انبیاء نے خدا سے یہ تقاضا کیا کہ پروردگارہ ہمیں اول مسلم بنا، اور کہا کہ قرآن نے نہی کی بعض قوموں کو کہ اول کافر مت بننا، ولا تکونوا اول کافر. اول کافر سے مراد ٹائم کے لحاظ سے، یہ ڈیٹ کے لحاظ سے نہیں ہے. جو پہلی جنوری کو کافر بنا وہ پہلا کافر ہے، تو جو جنوری کو بنا وہ دوسرا کافر ہے. نا، پہلا کافر کون ہے؟ جو کافر نمبر ون ہے، اگرچہ وہ بہت بعد میں کافر بنا ہو. کافر نمبر ون، جیسے آپ اپنے معاشرے میں کہتے ہیں نا ڈاکو نمبر ون، ڈاکو نمبر ون وہ نہیں ہے جو سب سے پہلے ڈاکا جس نے مارا. ممکن ہے اس نے گھڑی چرائی ہو، انڈا چرایا ہو، پہلے ڈاکو نے انڈا چرایا ہو، لیکن وہ ڈاکو نمبر ون نہیں ہے. ڈاکو نمبر ون وہ ہے جس نے سب سے بڑی چیز چرائی ہو. ان کے نام رکھے ہوتے ہیں نا ڈاکوؤں کے، یا پاکستان میں نمبر دس زیادہ مقبول ہے، کہتے ہیں دس نمبریا ہے، یہ دس نمبریا ہے. اب ڈاکو نمبر ون عربی زبان میں نمبر ون سب سے بڑا ہے. ظالم نمبر ون نہ بنو، یعنی وہ ظالم جو ظلم کرتا ہے دوسرے اس کی پیروی کرتے ہیں، اس کی پشت پہ چلتے ہیں، جو سب سے بڑا ظلم کرتا ہے. سب سے بڑا ظلم اس قوم کے ساتھ اس کا آٹا اور چینی چرانا نہیں ہے، اس کی بجلی چرانا نہیں ہے. سب سے بڑا ظلم اس قوم کے ساتھ یہ ہوا کہ اس کی شناخت اور اس کا تشخص چرا لیا گیا ہے. مشکل اساسی ہماری یہاں، فرعون کو قرآن نے کہا کہ یہ وہ ظالم ہے، ستمکار، جس نے بنی اسرائیل اور حتی اپنی قوم آل فرعون قبطیوں کا تشخص چرا لیا، اس نے شناخت چرا لی اس نے. اور جس قوم کی تشخص و شناخت چھن جائے، وہ درجہ انسانیت سے گرنا شروع ہو جاتی ہے. پاکستان میں کیوں درندے آدم خور پیدا ہو گئے ہیں؟ یہ آدم خور قبیلہ انسان نہیں ہے، کسی مذہب سے نہیں ہے. ان کو ہرگز غلطی سے بھی کسی مذہب کی طرف منسوب نہ کریں، یہ سنی نہیں ہے، غلط ہے. بعض اوقات ان کو سنی سمجھا جاتا ہے، ان کا کسی مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ قبیلہ آدم خور ہے، ان کا انسانیت سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن یہ پہنچے کیسے اس نقطے تک، اس مرحلے تک؟ یہ قوم اتنی گر کیسے گئی، پاکستانی قوم، کہ اس کے اندر آدم خور پیدا ہونے لگے مذہب کے نام پر، دین کے نام پر. یہ آدم خور اس وقت ہوئے جب ان کا تشخص و شناخت چھن گئی. تشخص کے بعد جو ریوڑ پیچھے رہ جاتا ہے، وہ زوال پذیر ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور زوال پذیر ہوتے ہوئے درندگی کی حد تک گر جاتا ہے. تبھی بات ہے اس قوم کے اندر درندے پیدا ہونے چاہیے. عزیزان، جب پاکستان بنا تھا، اس کے پیچھے جو مغز متفکر تھا، اقبال، جس نے نظریہ پاکستان کا پیش کیا،
اس نے یوں نہیں کہا کہ ایک زمین اور اس کے اوپر ایک ریوڑ کے رہنے والے کو ملک کہتے ہیں، مملکت کہتے ہیں، پاکستان کہتے ہیں، نہ، اسے معلوم تھا کہ زمینوں سے امتیں پیدا نہیں ہوتی، امتیں مکتب سے پیدا ہوتی ہیں، امتیں ایمان کی وجہ سے بنتی ہیں۔ لہذا آپ اقبال کی تعلیمات میں دیکھیں، متوجہ تھا وہ انسان، ایک باشعور پیدا ہوا تھا، اس کے بعد سے پاکستان چوروں کے ہاتھ میں چلا گیا جنہوں نے تباہ کیا۔ آپ اقبال کے کلام کو غور سے پڑھیے، میں بھی انشاءاللہ کوشش کروں گا اقبال کے کلام کی مدد سے یہ موضوع آپ کی خدمت میں پیش کروں کہ جو چیز مکتب بناتی ہے، جو چیز امت بناتی ہے، وہ مکتب ہے، وہ آئیڈیالوجی ہے، وہ نظریہ ہے، وہ ایمان ہے۔ اگر ایمان لے لیا جائے، چھین لیا جائے، پیچھے جو رہتا ہے وہ امت کہلانے کے قابل نہیں ہے۔ یہی آغاز اسلام میں باعث عروج امت بنا، اور یہی نقطہ چھننے سے باعث زوال بھی بنا۔ اسی سے امت مسلمہ نے سقوط و انحطاط و تنزل شروع کیا۔ یزید نے سب سے پہلا حملہ جس چیز پر کیا، جس نے سید الشہداء کو مجبور کیا قیام کرنے پر، انی لم اخرج اشرا ولا بطرا ولا ظالما ولا مفسدا، انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی۔ امت خراب ہو رہی ہے، امت کو بچانے جا رہا ہوں، امت کو ٹھیک کرنے جا رہا ہوں، نہ کہ امت کو قرات صحیح نہیں ہے، امت کی تجوید صحیح نہیں ہے، امت سین اور صاد درست نہیں پڑھتے، ان کاموں کے لیے تو نہیں گئے۔ امت اذانیں رکی ہیں، اذانیں بھی دے رہے تھے، نمازیں بھی ہو رہی تھیں، حج بھی ہو رہا تھا۔ امام علیہ السلام نے حج کے دن احرام کھول کر حج کو ترک کیا، یہ بتانے کے لیے کہ یہ جو رہ گیا ہے یہ اسلام نہیں ہے، یہ امت نہیں ہے، تمہاری روح تم سے چھین لی گئی ہے۔ آج اس کے وارث روشن فکری کے نام پر، انٹلیکچولزم کے نام پر، وہی میراث اس کی بچائے ہوئے ہیں، باقی رکھے ہوئے ہیں۔ اگر یہ طبقہ چاہے، جیسے امام خمینی رضوان اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر یہ طبقہ چاہے روشن فکر اپنی توانائیوں سے فائدہ اٹھا کر بہترین امت آج کے زمانے میں تشکیل دے سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں، امتوں کو راہ دکھا سکتے ہیں، امتوں کو خطرے سمجھا سکتے ہیں، امتوں کی نجات کا باعث بن سکتے ہیں، لیکن اگر چاہیں تو میراث خار یزید بھی بن سکتے ہیں، چاہیں تو راہ حسین ابن علی پر بھی چل سکتے ہیں، چاہیں تو میراث خار یزید بن سکتے ہیں۔ ہے ایسے، ہم بھی انہی میں سے بعض کے بقیہ اور بعض کے بچے ہوئے آثار سے آج یہ خمیازہ بھگت رہے ہیں، جنہوں نے اس امت کا ایمان چھینا، اس امت کا ڈھانچہ پائمال کیا، اس کا پیکر تباہ کیا اور اس کو ریوڑ بنا دیا، اور ایمان کی جگہ پر شیطانی نظریے پیش کر کے امت کے حصے بکھرے اور ٹکڑے کر دیے۔ ایمان کے بغیر کچھ بھی نہیں رہتا عزیزان، اگر جو وہ نمازیں اور حاجی کیوں نہ ہو، داڑیاں ہی کیوں نہ ہو، جب ایمان نہ ہو انسان کے اندر۔ عمر سعد جماعت کراتا تھا، خود جماعت کراتا تھا کربلا میں، خطبے دیتا تھا، اسلام کی تشریح کرتا تھا، اور سید ساجدین فرماتے ہیں مدینہ میں پہنچ کر روضہ اطہر رسول پر پہنچ کر کہ اے رسول، اے جدنا، جب آپ کے بیٹے پر، آپ کے نواسے پر تیر چلاتے تھے، قربتاً اللہ کی نیت کرتے تھے ساتھ ساتھ، یہ کہتے تھے کہ ہم قرب خدا حاصل کر رہے ہیں حسین پر تیر چلا کر۔ مارکہ کربلا بہت درس دیتا ہے ہمیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے حسین سفینہ نجات ہیں۔ آج جس بمبر میں امت مسلمہ گرفتار ہے، وہ خصوصاً ملت پاکستان، اس بمبر سے فقط حسین ابن علی ہمیں نجات دے سکتے ہیں، راہ حسین ابن علی سے ہم نجات پا سکتے ہیں۔ یہ راہ ہمیں خود بھی سیکھنا ہے، ہمیں دوسروں کو بھی سکھانا ہے، اپنی قوم کو سکھانا ہے اور ان حکمرانوں کو سکھانا ہے کہ راہ حسین ابن علی پہ چلیں، نہ ذلت کے راستے پر چلیں۔
آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آج غزہ میں جو ظلم ہو رہا ہے، فلسطین میں جو ظلم ہو رہا ہے، اس کے ذمہ دار صرف صہیونسٹ نہیں ہیں، اس کے ذمہ دار عرب ہیں، وہ عرب جن کی روح ان سے نکال لی گئی ہے، جن کی روح ان سے کھینچ لی گئی ہے. آج جانور ہیں، چند حیوان عرب حکمرانی کا تاج سر پہ رکھے ہوئے گم رہے ہیں. کب انسان اتنا پست ہو جاتا ہے؟ قومیت کا نعرہ لگاتے تھے، نیشنلسٹ تھے، یہ ساری عمر پان عربزم کا نعرہ لگاتے رہے، لیکن کیا یہ عرب نہیں ہیں جو غزہ کے اندر مارے جا رہے ہیں؟ یہ بچے بھوکے اور پیاسے کئی مہینوں کے محاصرے کے اندر کس بدردی کے ساتھ ان کو مسلا جا رہا ہے، اور عرب خصوصاً حکمران ذلیل و بے غیرت و بے شرف رقص میں مشغول ہیں. جب انسان سے شناخت چھن جائے، جب انسان سے اس کا تشخص چھن جائے قوم سے، موجودہ عربوں کی طرح ہو جاتے ہیں. پست ترین رول اس وقت ادا کر رہے ہیں. جتنی ممکن ہوئی گنجائش ہوئی میں اشارے کرتا جاؤں گا اس وقت کن کا کیا رول ہے، کیا کر رہے ہیں. اس روح کے چھن جانے کے نتیجے میں کتنے پست و گھٹیا ہو چکے ہیں. سید الشہداء نے جو قیام کیا، جس کے لیے اتنی عظیم قربانیاں دیں، امت کے عظمت و عزت کے لٹ جانے سے، امت کی شناخت کے لٹ جانے سے. یزید نے بہت بنیادی چیز پر حملہ کیا، اور وہ تشخص امت مسلمہ تھا، تشخص امت مسلمہ. تعبیریں سید الشہداء کی سنیں، اذا بولیت الامت براء مثل یزید، جب امت یزید جیسے حکمران میں مبتلا ہو جائے، فعل الاسلام السلام، اسلام کی فاتحہ پڑھ دو، کچھ بھی نہیں رہے گا باقی. اذا بولیت الامہ، امت اور یزید، یہ یزید تباہ کر دے گا اس امت کو. لیکن امت کو اپنی شناخت لوٹانے کے لیے، ایمان کو ان کے اندر زندہ کرنے کے لیے سخت دشوار مراحل طے کرنا ضروری ہوتے ہیں. صرف باتوں سے کبھی بھی کھویا ہوا تشخص امت کا لوٹ کر نہیں آتا، نعرے لگانے سے لوٹ کر نہیں آتا، جب تک اس راہ میں کوئی بڑھ کر آگے قربانی نہ دے. آج بھی امت مسلمہ قربانیاں مانگتی ہے، اسلام قربانی مانگتا ہے. ہم کربلا کی برسی نہ منائیں، کربلا برپا کریں، عاشورہ برپا کریں. اور عاشورہ حقیقی یہ ہے کہ آج امت مسلمہ کے اندر یہی روح لوٹانے کے لیے قربانی دی جائے. سید الشہداء نے اتنی عظیم قربانیاں دی جو عصر عاشور تک تھیں، لیکن سید ساجدین فرماتے ہیں کہ سب سے بڑی قربانیاں وہ تھیں جو عصر عاشور کے بعد شروع ہوئیں. بہت دشوار تھی، عصر عاشور تک بھوک تھی، پیاس تھی، شہادتیں تھیں، زخم تھے، درد تھا، آہ وہ نالا تھا، سب کچھ تھا. لیکن عصر عاشور کے بعد بہت دشوار مرحلہ شروع ہوتا، قدم قدم پر وہ مراحل پیش آتے ہیں جنہیں آج ہم سن برداشت نہیں کر سکتے. سید ساجدین نے یہ سارے مراحل اپنی آنکھوں سے دیکھے. عزیزان، عصر عاشور کے بعد، شام غریبہ کے بعد، خیمے جلا دینے کے بعد، بچوں کو تماچے مارنے کے بعد، لاشوں کو پائمال کرنے کے بعد، بے کور و کفن لاشوں کے بعد، حکم دیا جاتا ہے کہ حسین کی تمام اولاد کو رسیوں میں باندھ دیا جائے. باندھ دیا گیا رسیوں میں، ایک ایک رسی میں کئی کئی بچے باندھے گئے، سواریاں تیار کی گئیں، بغیر پالان کے شتر آمادہ کیے گئے،
ان کے اوپر بیویوں کو بیٹھنے کو کہا گیا، بچوں کو سوار کرنے کو کہا گیا. سید ساجدین جب سب بیویوں کو سوار کرنے میں مشغول تھے، جناب زینب سلام اللہ علیہا آ کر حجت خدا سے کہتی ہیں، اے حجت خدا، ہم کربلا سے جا رہے ہیں، اسیر ہو کر قید ہو کر جا رہے ہیں، معلوم نہیں ہماری سرنوشت تقدیر کیا ہو، ہم زندہ بچتے ہیں زندہ نہیں بچتے، لوٹ کر آ سکیں نہ آ سکیں، اگر ہو سکے ان لعینوں سے چاہو کہ آخری دفعہ ہمیں شہیدوں کی زیارت کا موقع دے. سید ساجدین جا کر اس لعین سے کہتے ہیں، جو کچھ تم نے کرنا تھا کر دیا، ایک مہلت دو، یہ بیویاں آخری دفعہ اپنے عزیزوں سے ودا ہو لیں. اجازت مل گئی، بیویاں مقتل کی طرف اسی طرح بندے ہوئے ہاتھوں سے، کھولا نہیں گیا، بندے ہوئے ہاتھوں سے مقتل کی طرف جانے لگی. عمر سعد کے لشکر میں بیٹھا ہوا ایک راوی لکھتا ہے کہ ہم نے بڑا قیامت کا منظر دیکھا، ہم نے دیکھا ایک بیوی جا کر ایک لاش سے لپٹ گئی، رو رو کر کہنے لگی، بابا آپ کے جانے کے بعد مجھے تماچے مارے گئے ہیں. بابا اپنے رخساروں کو آگے بڑھا کر کہتی تھی، بابا آپ کے جانے کے بعد مجھے تماچے مارے گئے ہیں، اپنے چھدے ہوئے کان آگے کر کے بڑھا کے کہتی تھی، بابا آپ کے جانے کے بعد ہمیں لوٹ لیا گیا ہے، اپنے ہاتھ آگے بڑھا کر کہتی تھی، بابا آپ کے جانے کے بعد ہمیں رسیوں میں باندھ دیا گیا ہے. کوئی بی بی کسی لاش سے لپٹ گئی، کوئی کسی لاش سے لپٹ گئی. وہ راوی لکھتا ہے، اس طرح کا منظر مقتل میں پیدا ہوا کہ مجھے یہ لگا کہ آسمان بھی رو رہا ہے، زمین بھی رو رہی ہے. حتیٰ وہ کہنے لگا، میں تو یہ محسوس کرنے لگا کہ وہ حیوانات، گھوڑے جو کربلا میں موجود تھے، وہ بھی رو رہے تھے اس منظر کو دیکھ کر. اور سب سے قیامت کا منظر یہ پیش کرتا ہے، کہا کہ ہم نے دیکھا کہ ایک بی بی بندے ہوئے ہاتھوں کے ساتھ ایک لاش کے پاس آتی ہے، لاش کے ٹکڑے اپنے ہاتھوں پر اٹھا کر قبلہ کی طرف کھڑے ہو کر آسمان کی طرف منہ کر کے کہتی ہے، اللہم تقبل منا هذا القربان، اے پروردگارا ہم سے یہ قربانی قبول فرما. بی بی لاش کے ٹکڑے ہاتھ پہ لے کر ابھی بیعت کر رہی ہے کہ ادھر سے عمر سعد نے دیکھا کہ اس کے لشکر میں بڑا اثر پڑ رہا ہے، لشکر دیکھ کر متاثر ہو رہا ہے، دوڑا ہوا سید سجاد کے پاس آیا اور آ کر کہنے لگا، سجاد جلدی اپنی بہنوں اور خوبیوں سے کہو مقتل کو چھوڑ کر آ جائے، لاشوں سے جدا ہو جائے، آ کر سوار ہو جائے، کاروان چلنے والا ہے. سید سجاد نے جو ایک دفعہ مقتل کی طرف دیکھا، اپنی بہنوں اور خوبیوں کا حال دیکھا، تو کہا، لعینو مجھ سے انہیں لاشوں سے جدا نہیں کیا جا سکتا. اس لعین نے تازیانہ نکالا، تازیانہ نکال کر امام مظلوم پر برسانے لگا، ہر ضرب تازیانے کی لگتی امام کی قبر جھک جاتی، ہر ضرب پر امام کی قبر جھکتی جاتی، تو گلے میں پڑا ہوا ہے، بیڑیاں پڑی ہوئی ہے، قبر پشت میں تازیانے برس رہے ہیں. ایک مرتبہ جو مقتل سے جناب زینب سلام اللہ تعالیٰ علیہا نے دیکھا کہ بھتیجا تازیانے کی بارش کے نیچے جھک رہا ہے، لاش کے ٹکڑے زمین پر رکھ کر دوڑتی ہوئی بھتیجے کے پاس آتی ہے، بیٹا سجاد اور آپ کو شہید کرنا چاہتے ہیں. فرمانے لگے، پھپھی ابا ان لوگوں نے مجھ سے چاہا تھا آپ کو لاشوں سے جدا کر دوں، میں نے جب آپ کو دیکھا، اپنی بہنوں کو دیکھا، ان یتیموں کو دیکھا، مجھ سے جی میں نہیں آیا آپ کو لاشوں سے جدا کروں. انہوں نے کہا، جب تک بیویاں لاشیں نہیں چھوڑیں گی، سجاد پہ تازیانے برستے رہیں گے. پھپھی ابا ابھی چند تازیانے کھانے کی سکت موجود ہے، جی بھر کے زیارت کر لو، جب تک سجاد زندہ ہے جی بھر کے زیارت. لعنت اللہ علی الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. اللہم بحق اسمک العظیم العظم العاذل اجل الاکرم، یا اللہ
یا اللہ یا اللہ یا اللہ، پروردگارہ بحق محمد و آل محمد ہمارے اس قلیل سے ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، مومنین کے اس اخلاص و خلوص کو شرف قبولیت عطا فرما، جو مومنین اس دنیا سے رحلت کر گئے انہیں جوار رحمت میں مقام نصیب فرما، جو مریض ہیں انہیں شفاء کاملہ نصیب فرما، جو ملتمے سے دعائیں ان کی دعاؤں کو مستجاب فرما، جو صاحب حاجات ہیں ان کی حاجات کو پورا فرما، جو کسی مشکل و مصیبت میں گرفتار ہیں بحق محمد و آل محمد ان کے تمام مسائل و مشکلات کو برطرف فرما، عالم اسلام امت مسلمہ کو اس ستم سے نجات عطا فرما، مظلومین غزہ کو نجات عطا فرما، پروردگارہ ان ظالمین کو ظلم سمیت نیست و نابود فرما، امریکہ اور اسرائیل کا خاتمہ فرما، حزب اللہ لبنان کو کامیابی عطا فرما، سید مقاومت سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما، رہبر انقلاب اسلامی کا سایہ دراز فرما، انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما، پروردگارہ بحق محمد و آل محمد مملکت پاکستان کی حفاظت فرما، اس ملک کے دشمنوں کو نیست و نابود فرما، اس ملک کے ساتھ خیانت کرنے والوں کو رسوا فرما، عزاداران سید و شہداء علیہ السلام جہاں کہیں بھی اپنے سایہ افس و امان میں محفوظ فرما، دشمنان عزاداری کو نیست و نابود فرما، پروردگارہ بحق محمد و آل محمد اپنے ولی حق ولی اللہ العظم اجل اللہ تعالی فرج و شریف کا جلد از جلد ظہور فرما، ہمیں حضرت کے آوان و انصار میں سونے کی توفیق عطا فرما، تمام مرحومین کے لیے، مومنین و مومنات کے لیے، بالخصوص شہداء کے لیے، وبالخاص امام شہداء حضرت امام خمینی رضوان اللہ علیہ کے لیے سورہ فاتحہ۔